अस्सलाम वालेकुम। दिखा रही हैं ऑनलाइन मैगज़ीन में खुश आमदीद। एक थी मिसाल तेमीम किस्त नंबर 2। हदीका, सरमद, शाहज़ैन, रमैया और मकसूद नकवी तैयार होकर इस्माइल अलवी के घर आ गए थे क्योंकि आज रात मीरम के पाकिस्तान आने की खुशी में इन सबका डिनर इस्माइल अलवी की तरफ से था। आज़र तैयार होकर एयरपोर्ट चला गया था। मीरम को पिक करने के बाद वो दोनों वहीं से अलवी हाउस रवाना होने वाले थे। जहाज़ लैंड कर चुका था। आहिस्ता आहिस्ता लोग एयरपोर्ट से बाहर आ रहे थे। मीरम भी अपना सूटकेस उठाई इधर उधर देखती अपनी फैमिली के किसी फ़र्द को तलाश कर रही थी। जब आज़र की निगाह इस पर पड़ी, उसे देखकर वो मुस्कुराया। अभी मीरम की निगाह इस पर नहीं पड़ी थी, इसलिए वह दबे कदमों चलता खामोशी से इसके पीछे आ खड़ा हुआ और पीछे से आकर डरा दिया। डर के मारे मीरम के मुंह से चीख निकली। सीने पर दोनों हाथ रखे वो पीछे के मुड़ी तो आज़र को हंसी से लोटपोट होते देखा। आजी के बच्चे, तुम अपनी इन हरकतों से बाज नहीं आओगे ना? डरा दिया तुमने मुझे। आज़र हाथ हिलाते हुए बोला, हाय मेरी, कैसी हो तुम? आई मीन फाइन। आई एम फाइन। ये मॉम डैड और अपिया वाले नहीं आए? मुझे फिक्र नहीं। क्या मैं काफ़ी नहीं तुम्हारे लिए? पिक तो बिल आखिर मैं नहीं करना था ना तुम्हें? आज़िर रोमांटिक हुआ। शट अप आज़ी, तुम हर जगह बस शुरू हो जाते हो। चलो घर चलते हैं, मैं बहुत थक गई हूँ। ओके, जो आपका हुक्म आकी। गुलाम हाजिर है। आज़िर सीने पर हाथ रखे ज़रा सा सर झुकाकर ताबेदारी से बोला। आकी? मीरम का मुंह खुला। हाँ ना, मेल आका होता है और फीमेल आकी। आज़र ने दलील पेश की। हाँ सीरियसली? आज़र के जवाब पर मीरम ने आंखें घुमाई। मीरम अपना सामान उसे थमाती आगे बढ़ गई। पीछे आज़र इसका सामान उठाए गाड़ी तक आया। मीरम फ्रंट सीट पर जाकर पहले से ही बैठ गई थी। आज़र ने सामान डिग्गी में रखा, ड्राइविंग सीट संभाल ली। सफ़र कैसा रहा तुम्हारा? गाड़ी ड्राइव करते आज़र ने मीरम से पूछा। एकदम बोरिंग। मीरम मुँह की साविये बिगाड़ कर बोली। अच्छा, कुछ लेना पसंद करोगी? कुछ ठंडा गर्म वगैरह? नहीं, मैं बहुत थकी हूँ, घर जाकर ही कुछ पीऊँगी। बस इतनी मेहरबानी कर दो कि गाड़ी की स्पीड बढ़ा दो, मुझे जल्दी घर पहुँचना है। आज़र ने उसे देखा। मैडम, ये गाड़ी है, कोई एरोप्लेन नहीं कि उसे उड़ा कर ले जाऊँ। पहले मगरूर तो थी, लेकिन अब मुँहफट और बदतमीज़ भी हो गई हो। थैंक्स फॉर दिस कमेंट। अब ज़रा ड्राइविंग पर ध्यान दो। मीरम बेजारी से आंखें घुमाती सीट से टेक लगाती खिड़की से बाहर देखने लगी। आज़र ने मुस्कुराकर एक नज़र इस लापरवाह लड़की पर डाली जिससे वह पेशा मोहब्बत करता था, लेकिन वो बहुत मगरूर और घमंडी थी। वो जैसे भी थी सीखी थी और उसे इन्हीं आदतों के बावजूद भी पूरे दिलो जान से चाहता था। गाड़ी जो ही अलवी हाउस में दाखिल हुई, वहाँ मौजूद सभी लोगों ने मीरम का शानदार अंदाज में इस्तकबाल किया। वो बड़े गुरूर से सबको हाय हेलो कहती अंदर की तरफ बढ़ गई, क्योंकि वो ऐसी ही थी। हाल हवाल के बाद मुलाजमा चाय ले आई। मीरम वहाँ से उठकर अपने रूम में चली गई, ये कहकर कि वो बहुत थक गई है, थोड़ी देर के लिए आराम करना चाहती है। इसके आराम की वजह से इन सबको भी डिनर के लिए बहुत वेट करना पड़ा, क्योंकि मीरम के बगैर वो डिनर नहीं कर सकते थे। वो अलवी हाउस की प्रिंसेस थी और इस्माइल अलवी की वो लाडली बेटी थी। अलबत्ता हदीका को बुरा लगा था अपनी फैमिली के इस बर्ताव से। वो नाखुश थी। वो कहना चाहती थी, लेकिन सरमद ने इनका हाथ पकड़कर उसे कुछ भी कहने से रोक दिया। जब तक मीरम उठती वो बातों में लगे रहे। मीरम के जागने के बाद ही इन सब ने डिनर किया। डिनर बहुत अच्छे माहौल में किया गया। डिनर करते ही वो लोग घर के लिए रवाना हो गए। सब नाश्ता करने के बाद शाहज़ैन की फरमाइश पर आज़र उसे स्कूल ड्रॉप करने गया और वहीं से सीधा वो मीरम से मिलने अलवी हाउस चला, क्योंकि रात को वो ठीक से मुलाकात नहीं हो पाई थी मीरम के साथ। लेकिन जब अलवी हाउस में दाखिल हुआ तो उसे पता चला कि इसके आने से पहले इसकी माँ और भाभी साहिबा यहाँ तशरीफ़ ला चुकी हैं और अब वो इस्माइल अलवी की अहलिया मरीसा अलवी के साथ बैठी गपशप लगा रही हैं। आज़र अचानक इनके सामने आया था। इन्हें यहाँ देखकर वो भौं चुका रह गया। अब शर्मिंदगी ये थी कि वो कैसे वापस पलट जाए। अरे देवर जी, आप यहाँ इतनी सुबह सुबह? सब खैरियत है ना? हदीका इसकी आमद की वजह जानती थी, लेकिन फिर भी उसे तंग करना ज़रूरी समझा। आज़र अपना सर झुकाते हुए बोला। हाँ, वो इधर से गुजर रहा था, सोचा कि क्यों ना आंटी अंकल का हाल चाल पूछता जाऊँ। आज़र के इस बहाने पर मरीसा अलवी उसे आड़े हाथों लेते बोली। भाई, मीरम की आमद से पहले तो कभी भी अपनी आंटी और अंकल का ख्याल नहीं आया तुम्हें। ये आज ख्याल कैसे आ गया? वैसे मैं बिल्कुल ठीक हूँ और तुम्हारे अंकल ऑफिस गए हुए, तुम इनका हाल ऑफिस जाकर पूछ सकते हो। मरीसा के इस जवाब के आज़र को बिल्कुल भी तवक्को नहीं थी। वो तीनों ख़वातीन इसकी हालत पर दबी हंसी हंस रही थी। आज़र बेचारा तो इन औरतों के दरमियान बुरी तरह फंसा था। अब क्या करता? जी आंटी, अब मैं चलता हूँ। वह फर्मा बरदार बच्चे की तरह वापसी के लिए पलटा तो मरीसा को इस बेचारे की हालत पर तरस आ गया। तुम जा रहे हो? जी आंटी, वो इंतहाई तमीज़ से बोला। क्यों, मीरम से नहीं मिलना क्या? क्या मीरम से? आज़र के मुंह से हैरत और खुशी से भरी आवाज़ निकली। क्या मैं मीरम से मिल सकता हूँ? हाँ जाओ, मीरम अपने रूम में ही है, जाकर मिल लो।
ओके, थैंक यू सो मच आंटी, लव यू सो मच। अल्लाह आपकी जैसी सास हर किसी को दे। ये कहता आज़र दो दो करके सीढ़ियाँ फलांगता ऊपर मीरम के कमरे की तरफ भाग गया। इसकी इस हरकत पर तीनों खवातीन हंस दी। इसे जो ही मीरम के कमरे का दरवाज़ा खोला तो मीरम को मिरर के सामने खड़ा पाया। वह मिरर के सामने बिल्कुल तैयार खड़ी अपने बालों में ब्रश घुमा रही थी। गुड मॉर्निंग। आज़र मुस्कुराता हुआ अंदर दाखिल हुआ। अरे आज़ी, तुम यहाँ? आज़र को इस वक्त अपने घर में देखकर मीरम हैरान हुई थी। हाँ, बस सोचा तुमसे मिला, रात भी ठीक से बात नहीं हो पाई थी तुमसे। वो इसे अपनी निगाहों के हसार में लिए बेड पर जाकर बैठ गया। मीरम ब्रश रखती उसकी तरफ पलटी। आज़र यकटुक उसे देख रहा था। इसके यूं देखने पर मीरम ने तंज किया। अब नज़र लगाओगी क्या? आज़र मुस्कुराया। अपनी चीज़ को भी भला कोई नज़र लगाता है क्या? खैर छोड़ो इन बातों को, मैं कहने आया था कि क्या तुम्हारा टेस्ट मुकम्मल हो गया? क्यों? तुम क्यों पूछ रहे हो? मैंने सोचा कि तुम बोर ही हो रही होगी तो क्यों ना हम लॉन्ग ड्राइव पर चलें। ये सुनकर मीरम भी खुश हुई थी। नॉट अ बैड आइडिया। या ऑफ कोर्स, मैं भी घर में बोर ही हो रही थी। तो फिर चलें? श्योर। मीरम ने अपना बैग और सेलफोन उठाया और आज़र के साथ चल पड़ी। रुको रुको, एक मिनट, क्या हुआ? तुम इस ड्रेसिंग में चलोगी बाहर? आज़र ने पूछा। या ऑफ कोर्स, क्यों, क्या हुआ? मेरी ड्रेसिंग में ऐसा क्या कि मैं बाहर नहीं जा सकती? आज़र ने इसके लिबास पर एक निगाह डाली। वो हाफ स्लीवलेस शर्ट और चुस्त जीन्स में मलबूस थी। बाल खुले हुए थे। आज़र को इसका स्टाइल और पहनावा पसंद नहीं आया था। मुझे ये सब अच्छा नहीं लगता। तुमको शलवार कमीज़ पहन ली थी और साथ में दुपट्टा भी तो अच्छा लगता। व्हाट? मीरम इसकी बात पर हैरत से चीखी थी। फिर वो खुद ही हंसी। हम जिस सोसाइटी में रहते हैं ना, वहाँ ऐसी ही ड्रेसिंग की जाती है। लेकिन तुमने वही टिपिकल मशरकी मर्दों वाली बात कह दी ना। मैं को पेंडू टाइप लड़की तो हूँ नहीं मिस्टर आज़र मकसूद नकवी, जिसे तुम ऐसे पहनावे की डिमांड कर रहे हो। मैं मीरम इस्माइल अलवी हूँ। मैं अपनी मर्ज़ी से अपनी लाइफ जीती हूँ और अपनी मर्ज़ी से ही ड्रेसिंग करती हूँ। मैं किसी के हुक्मों की पाबंद नहीं हूँ। अगर तुम्हें मेरी ड्रेसिंग से कोई प्रॉब्लम है तो इट्स ओके, हम साथ नहीं चलते। मेरा ये मतलब नहीं था मीरम, मैं जस्ट एक बात कह रहा था कि मुझे शलवार कमीज़ और दुपट्टे वाली लड़कियाँ ज़्यादा अच्छी लगती हैं। लेकिन खैर, तुम इस ड्रेसिंग में भी अच्छी लग रही हो। आज़र इसकी बहस के आगे हार मान ली थी, क्योंकि वो जानता था कि मीरम की बहस के आगे वो जीत नहीं पाएगा, इसलिए हार मानना ही बेहतर ऑप्शन था। तो फिर चले मैडम। मीरम इस्माइल अलवी? आज़र ने मुस्कुराकर पूछा। मीरम ने आंखें घुमाई। बाहर निकलने से पहले मेरा मूड ऑफ करना ज़रूरी था क्या? चलो अब। वो मुंह बनाती आज़र के साथ कमरे से निकल गई। इन दोनों को एक साथ सीढ़ियों से उतरते देखकर वो तीनों मुस्कुराई थीं। इन दोनों की जोड़ी बहुत प्यारी है माशाल्लाह से। अल्लाह इन दोनों की जोड़ी को हमेशा सलामत रखे। रमिया के मुंह से बेइख्तियार इन दोनों के लिए दुआ निकली थी। आमीन आमीन। रमिया की दुआ पर मरीसा और हदीका ने आमीन कही। आज़र ने से मुख्तलिफ जगहों की सैर करवाई थी। वह दोनों काफ़ी देर तक घूमते रहे। थकावट और भूख महसूस हुई तो मीरम बोल पड़ी। हाजी यार, मैं बहुत थक गई और भूख भी लगी है। चलो किसी अच्छे से रेस्टोरेंट में खाना खाते। हाँ चलो, मुझे भी भूख लगी है। आज़र गाड़ी की तरफ बढ़ गया। दोनों गाड़ी में बैठे और आज़र ने गाड़ी स्टार्ट कर दी। वैसे मैं तुम्हें जहाँ लेकर जा रहा हूँ ना, वो मेरा फेवरेट रेस्टोरेंट है। मैं अक्सर यहाँ खाना खाने आता हूँ। और यहाँ की कड़क दूध पत्ती चाय की तो क्या ही कहने। चाहे कितना ही सर दर्द क्यों ना हो, इधर की चाय का एक घूंट भरते ही सारा दर्द रफू चक्कर हो जाता है। वहाँ जाकर मुझे बहुत अच्छा लगता है, जैसे दिल को सुकून सा मिल गया। तुम इस रेस्टोरेंट की इतनी तारीफ़ करो तो यकीनन कोई जाना माना रेस्टोरेंट ही होगा। ये सुनकर आज़र के लब मुस्कुराए। हाँ, यही समझ लो। ऐसी बात है? मीरम ने होंठ लटकाकर बोली। चलो फिर देखते हैं तुम्हारा ये सुकून दे रेस्टोरेंट। थोड़ी देर बाद आज़र ने गाड़ी एक जगह रोक ली। ये तुमने गाड़ी यहाँ पर क्यों रोकी है? मीरम ने आज़र की तरफ देखते हैरानी से पूछा। आज़र मुस्कुराया। क्योंकि मेरा फेवरेट रेस्टोरेंट आ गया है। लेकिन मुझे इधर तो कोई रेस्टोरेंट नज़र नहीं आ रहा। मीरम ने गाड़ी का शीशा नीचे किया और आसपास निगाहें दौड़ाते हुए रेस्टोरेंट को तलाश करते हुए बोली। आज़र गाड़ी से नीचे उतरकर मीरम के पास आया, फिर उसकी तरफ ज़रा सा झुककर अपनी उंगली से सामने एक ढाबे की तरफ इशारा करते हुए इंतहाई इत्मीनान से कहा, यही तो है मेरा फेवरेट रेस्टोरेंट। सामने इस ढाबे को देखते मीरम उछल पड़ी। वाह, ये है तुम्हारा फेवरेट रेस्टोरेंट? यस मैडम, आए चलें। नो वे, तुमने मुझे समझ क्या रखा है आसी? मेरी औकात है इस ऐसी जगहों पर जाने की। मेरा अपना एक स्टैंडर्ड है, मेरे मुलाजिम भी ऐसी जगह पर ना जाए। और तुम मुझे यहाँ लेकर आए हो? मीरम इंतहाई हकारात और मगरूराना अंदाज में बोली। तुम चलो तो सही, आज़र ने इसरार किया। नो नेवर, तुम मुझे इस गंदी सी जगह पर क्यों लेकर आए हो? हालत देखिए तुमने यहाँ के लोगों की, कितने डर्टी और चीप किस्म के लोग मालूम हो रहे हैं। वो अपने सीने पर उंगली रखे हुए कह रही थी। मैं मीरम इस्माइल अलवी हूँ। मुझ पर इतना बुरा वक्त नहीं है कि मैं इस गंदगी भरे ढाबे पर जाकर खाना खाऊं।
तुमने अगर खाना खाना है तो जाकर शौक से खा सकते हो, बट मुझसे ऐसी तवक्को मत रखना। मीरम ने फ़ौरन से अपने हाथ उठाकर साफ इनकार कर दिया। लेकिन यार, मैं तो तुम्हें यहाँ अपने साथ कंपनी के लिए लाया था ताकि हम दोनों एक साथ अच्छा वक्त गुजार सकें। मिस्टर आज़र मकसूद नकवी, कंदी जगह पर अच्छा वक्त नहीं गुजारा जाता, वो नखवत से बोली। यार प्लीज़ चलो ना। आज़र मीरम का बाजू पकड़े लाड से बोला। क्या कर रहे हो तुम? बाजू छोड़ो मेरा आजी। आजी की जान चलो ना प्लीज़। आज़र बच्चों की तरह पाँव ज़मीन पर पटक कर बोला, जिस पर मीरम इसकी हरकत पर दांत पीस कर रह गई। प्लीज़, ये पहली और आखिरी बार होगा, पक्का प्रॉमिस। आज़र की जिद के आगे मीरम बेबस हुई, दांत पीसती गाड़ी से नीचे आई थी। आज़र के लब मुस्कुराहट में ढले। चलो आओ। वो मीरम का हाथ अपने हाथ में लिए अंदर की तरफ बढ़ गया। ढाबे में लोगों का रश देखकर मीरम का दिल खराब हो गया। आज़र उसे एक जगह ले आया, सामने एक गोल मेज़ जिसके ऊपर सफ़ेद कपड़ा बिछा था और इसके साथ 2 कुर्सियाँ रखी थी। आओ बैठो यहाँ। आज़र ने एक कुर्सी संभाली, दूसरी पर उसे बैठने का कहा। आओ मेरी, बैठो यहाँ। मुफाजी, ये तो मुझे किस मिडिल क्लास ढाबे पर ले आए हो? देखो तो सही कितनी गंदी जगह है ये, मुझे तो वॉमिट हो रही है। मीरम अपनी नाक पर हाथ रखे इर्द गिर्द का जायज़ा लेने लगी। आज़र इसकी इस हरकत पर मुस्कुराए, फिर छोटे से लड़के को बुलाओ। छोटू इधर आओ। वह बच्चा भागता हुआ आज़र के पास आया। सलाम साहब, कैसे आप? मैं बिल्कुल ठीक हूँ, तुम सुनाओ कैसे हो? और तुम्हारा धंधा कैसा चल रहा है? आज़र इसके सर पर हाथ फेरते हुए प्यार से बोला। शायद ये दोनों एक दूसरे को बहुत अच्छी तरह से जानते हैं। मीरम ने इनकी बातचीत से अंदाज़ा लगाया। वो बच्चा मुस्कुराया। अल्लाह की मेहरबानी है साहब। आज़र इन दोनों का तारुफ करवाते बोला। मेरी, इससे मिलो, ये कदीर है, मेरा बहुत अच्छा दोस्त है। और कदीर, इनसे मिलो, ये तुम्हारी आंटी मीरम है। खुद को आंटी कहलाने पर मीरम ने गुस्से से आज़र को घूरा। बच्चे ने मुस्कुराकर मीरम को देखा। अच्छा, तो ये आपकी बीवी है? बच्चे की बात पर आज़र हंसा। अरे नहीं यार, अभी हमारी शादी नहीं हुई, लेकिन बहुत जल्द हो जाएगी, तुम बस दुआ करना। वह बच्चा मीरम की तरफ आता उसे सलाम करने लगा। अस्सलाम आंटी। मीरम बच्चों से एलर्जिक थी, यहाँ तक कि उसने अपने भांजे शाहजैन को भी कभी नज़दीक से प्यार नहीं किया था। बस दूर से ही इसकी तरफ देखकर मुस्कुराहट उछाल लेती थी। वो बच्चा जो ही इसके पास आने लगा, वो फ़ौरन से चीख पड़ी, जैसे इस बच्चे को छूत छात की कोई बीमारी हो। अच्छा ठीक है, वालेकुम सलाम, लेकिन दूर रहो मुझसे, पास मत आना मेरे। कदीर डर कर जल्दी से पीछे हुआ था। मीरम के इस एटीट्यूड से आज़र को बहुत बुरा लगा था, क्योंकि इस बर्ताव की वजह से उसने कदीर की आंखों में आंसू झिलमिलाते देखे थे। वह कदीर को वहाँ से हटाते बोला, जाओ बेटा, हमारे लिए अपने इन खूबसूरत हाथों से 2 गर्मा गर्म स्पेशल दूध पत्ती चाय लेकर आओ। वह बच्चा खुश होता हुआ बोला, जी साहब, बस अभी लाया। वह वहाँ से भाग गया। मीरम का नखियों से इस बच्चे को जाता हुआ देख रही थी। इसके जाते ही वो आज़र की तरफ पलट कर बोली, हाजी, ये सब क्या था? तुम इस बच्चे से कैसे फ्री हो रहे थे, इसे टच कर रहे थे? इसकी हालत देखी थी तुमने? यार ऐसे लोगों से दूर रहा करो, ना जाने इन्हें कैसी कैसी बीमारियां लगी होती हैं। हमें तो इन जैसे गरीब लोगों से कोसे दूर हो रहना चाहिए। मीरम का ये मगरूराना अंदाज आज़र को बिल्कुल भी पसंद नहीं आया था। वो इंतहाई संजीदा लहजे में उसे देखते हुए गोया हुआ, मेरी तुम्हें यूँ किसी की गुर्बत का मजाक नहीं उठाना चाहिए। अगर हम अमीर और ये गरीब हैं तो इसमें हमारा कोई कमाल नहीं, ये सब ऊपर वाले का लिखा है। ये गरीब बच्चे जिनके पढ़ने लिखने के दिन होते हैं, इसी गुर्बत की वजह से इस उम्र में अपना और अपने वालिदैन का पेट पालने के लिए इधर उधर काम करने के लिए मजबूर होते हैं। इन्हें ख़राब हालात और हम जैसे संगी लोगों के रवैयों की वजह से न जाने क्या कुछ बर्दाश्त करना पड़ता है। क्या ये अच्छा नहीं कि वो भीख मांगने के बजाय मेहनत से अपनी रोज़ी रोटी कमाते हैं? इनकी मेहनत से खाया गया एक नवाला भी इनके लिए क्या अहमियत रखता है? हमें इसका क्या एहसास होगा? हम अमीर लोगों की टेबल तो हर रोज़ मुख्तलिफ खानों से सजे होते हैं। दिन में न जाने कितनी दफ़ा खाना बर्बाद करते हैं हम अमीर लोग। न जाने कितना पैसा खर्च करते हैं अपनी पसंद नापसंद पर। हमें इन गरीब लोगों से नफ़रत नहीं बल्कि प्यार करना चाहिए, और इनकी मेहनत और हिम्मत को सराहना चाहिए कि वो भीख मांगने के बजाय मेहनत से रोज़ी रोटी कमा रहे हैं। मेरे कान दर्द करने लगे हैं तुम्हारी तकरीर सुनकर। ओफ़ो आसी, तुम तो इमोशनल ही हो गई यार। तुम तो सीधे गरीब नामा ही लेकर बैठ गए और गरीब लोगों की पूरी हिस्ट्री सुना डाली। ओह गॉड, ये मैं कहाँ और किस जगह आ गई? मीरम ने बेजारी से आंखें घुमाई। आज़र ने कुछ कहने के लिए अपना मुंह खोला ही था कि मीरम बोल पड़ी, अच्छा प्लीज़ यार, आप खामोश हो जाओ, मेरा सर ऑलरेडी दर्द कर रहा है तुम्हारी ये लंबी चौड़ी तकरीर सुनकर। अब मैं मज़ीद तुम्हारा कोई लेसन नहीं सुन सकती। इसी वक्त वो बच्चा 2 कप चाय लेकर आ गया। चलो चाय आ गई, अब तुम्हारे सर का दर्द मिनटों में उड़नछू हो जाएगा। आज़र ने मुस्कुराते हुए बच्चे के हाथों से चाय की कप लेकर टेबल पर रखी और फिर वॉलेट से 1000 का नोट निकालकर वो बच्चे की हथेली पर रख दिया। मीरम अब भी कनखियों से इस बच्चे को ही देख रही थी। साहब, ये तो बहुत ज़्यादा है,
बच्चा 1000 के नोट को उलट पलट कर देखते हुए बोला, कोई बात नहीं बेटा, रख लो। आज़र ने इसके सर पर शफकत से हाथ फेरा। नहीं साहब, मैं ये नहीं ले सकता। मेरी अम्मी कहती हैं कि जो हमारा हक हो वही लेना चाहिए, और मेरी अम्मी ने मना किया है कि मेहनत की कमाई के अलावा कभी हराम की कमाई घर ना लाऊं। ये मेरी मजदूरी से ज़्यादा है साहब, और मैं अपनी अम्मी से झूठ नहीं बोल सकता। इस बच्चे के जवाब से आज़र बहुत खुश हुआ था और वह मोहब्बत से इसके सर पर हाथ फेरते हुए बोला, बेटा तो आप अपनी अम्मी से कह देना कि एक पैसे आपके अंकल दोस्त ने आपको दिए हैं तो वो कुछ नहीं कहेंगी। ये मेरी तरफ से आपके लिए समझो तोहफा है जो मैंने आपकी ईमानदारी और मेहनत के सिले में दिया। ठीक है साहब, जाने से पहले उससे सलाम करना ना भूला था। सलाम साहब। वालेकुम सलाम। बच्चा खुशी से फूले ना समा था वहाँ से भाग गया। जब तक वो आज़र की आंखों से ओझल ना हुआ, वो मुस्कुराकर उसे जाता देखता रहा। माय गुडनेस, ये मैं कहाँ फंस गई? मीरा बेजारी से आंखें घुमाते हुए बोली। यहाँ के तो ड्रामे ही नहीं खत्म हो रहे। गॉड, कैसे कर लेते हो तुम ये सब अजीम? आज़र हंस दिया। क्यों? कितना बड़ा प्यारा बच्चा तो था, और कितनी प्यारी प्यारी बातें कर रहा था। हाँ, मैं जानती हूँ ऐसे बच्चों को, ऐसी मीठी मीठी बातें करके पैसे बटोर कर चले जाते हैं। इसलिए मुझे बच्चे पसंद नहीं, लेकिन मुझे बच्चे बहुत पसंद है यार, और कम से कम हमारे 10 बच्चे ज़रूर होंगे। आज़र ने दोनों हाथों की उसे उंगलियां दिखाई। क्या? 10 बच्चे? ओह माय गॉड! मीरम का मुंह खुल गया। इसका ये अंदाज देखकर आज़र ने कहकहा लगाया। अच्छा चलो अब चाय पियो, ठंडी हो रही है। आज़र ने अपना कप उठाकर होंठों से लगाया। मीरम नाक मुंह बसूर कर बोली, मैं ये नहीं पीऊँगी आज़ी। न जाने ये लोग कप धोते भी होंगे कि नहीं, और पता नहीं पानी कौन सा यूज़ करते हैं। नहीं यार, ये कप धोते हैं, मैंने खुद देखा था, और पानी तो एक मिनरल वाटर वाला इस्तेमाल करते हैं। आज़र अपनी उमट में आने वाली मुस्कुराहट को कप के पीछे छुपा गया। बट फिर भी मेरा ये दिल नहीं मान रहा कि ऐसे जरासीम से भरे कप में चाय पीऊँ। ओह कम ऑन यार, अब पी भी लो। चाय पियो तो फिर हम यहाँ से चलते हैं। आज़र के इस राह पर बिलाखिर वो मान गई, लेकिन इसका दिल बिल्कुल भी आमादा नहीं था इस कप में बड़ी चाय पीने को। उसने सामने बैठे आज़र को देखा, जो बड़े मज़े से चाय की घूंट भर रहा था। मीरम ने एक निगाह अपने चाय के कप में डाली। यह देखकर वो गुस्से से फट पड़ी। व्हाट रबिश! इसके चाय के कप में मक्खी गिर चुकी थी, और वो बाहर निकालने के लिए हाथ पांव भी मार रही थी। क्या हुआ है? आज़र ने पूछा। जब मीरम ने कोई जवाब न दिया तो इसकी निगाहों का ताक़ुब करते हुए, जब इसकी निगाह चाय में गिरी डुबकियां लगाती मक्खी पर पड़ी तो आज़र के मुंह से बेख्तियार कहकहा निकल गया। वो हंसते हुए मीरम से कह रहा था, कोई बात नहीं डॉक्टरनी साहिबा, मक्खी के एक पर में अल्लाह ताला ने शिफा रखी है। इसे डुबोकर बाहर निकाल फेंको और खटाखट पी लो। आज़ी! मीरम चीखी, जिस पर वो हंस दिया। मैं जा रही हूँ। मीरम अपना बैग उठाती वहाँ से तनफन करती निकल गई। अरे मैरी, या मेरे लिए रुको तो सही। आज़र ने उसे आवाज़ें दी, लेकिन वो अनसुना करती चली गई। आज़र ने जल्दी से अपनी चाय खत्म की, टेबल पर रखा मोबाइल और गाड़ी की चाबियाँ उठाई और मीरम के पीछे बाहर निकल आया। मीरम मुंह सुजाए खफासी बैठी थी। इस पर एक निगाह डालकर उसने ड्राइविंग सीट संभाली और गाड़ी स्टार्ट कर दी। आज़ी, आज तुमने मेरे साथ बिल्कुल भी अच्छा नहीं किया। तुमने मेरा सारा मूड ख़राब कर दिया। कितना खुश थी मैं तुम्हारे साथ बाहर निकलते हुए, लेकिन तुमने मेरे सारे खुशगवार मूड का सत्यानाश कर दिया। तो मुझे इस सस्ते से मिडिल क्लास ढाबे पर ले आया, और तो और तुमने मुझे मक्खी वाली चाय पिलाना चाहिए। मैं तुम्हें इसके लिए कभी माफ़ नहीं करूँगी। मक्खी वाली बात पर आज़र ने बमुश्किल अपनी उमड़ आने वाली हंसी को कंट्रोल किया था। अगर मैं तुम्हें इस ढाबे पर ले गया तो क्या हुआ? वहाँ भी तो इंसान ही आते हैं ना। हाँ, लेकिन वो हमारी हैसियत के नहीं होते आज़ी। मीरा मुझसे टोकते बोली। इनकी और हमारी हैसियत में ज़मीन आसमान का फ़र्क है, और अगर तुम्हें इन गरीब मिडिल क्लास लोगों से इतनी ही हमदर्दी है ना, तो फिर तुम चले जाया करना हर रोज़। अब गाड़ी की स्पीड तेज़ करो, मुझे अपने घर पहुँचना है। ओके ओके। आज़र ने सर इस बात में हिलाया और गाड़ी की स्पीड बढ़ा दी। जो ही गाड़ी अलवी हाउस में दाखिल हुई, मीरम गाड़ी से निकलते तेज़ी से बिना किसी को सलाम किए अपने कमरे में चली गई। लाउंज में बैठी हदीका, मरीसा और रमिया ने हैरत से एक दूसरे को देखा। इससे क्या हुआ है? सुबह तो खुशी खुशी निकली थी आज़ी के साथ। रमिया ने फिक्रमंदी से कहा, मामा मैं जाकर देखती हूँ। यकीनन आज़ी के साथ इसका झगड़ा हो गया होगा। हदीका उठकर मीरम के पीछे कमरे में चली आई। हदीका ने देखा मीरम का मूड सख्त ऑफ था। क्या हुआ है मैरी? क्या तुम्हारा और आज़ी का झगड़ा हो गया है? तुम दोनों यहाँ से तो खुशी खुशी गए थे, फिर क्या हुआ? हदीका इसके कंधे पर हाथ रखे एक दोस्त की तरह पूछ रही थी। आज़र का नाम सुनते ही मीरम फट रही। अब यह नाम ना ले इस बदतमीज़ का। इसी वक्त आज़र भी कमरे में दाखिल हुआ। क्यों भाई, पीठ पीछे हमारी बुराइयां की जा रही हैं, गुनाह मिलेगा। भाभी देख लें अपनी बहन को, अपने होने वाले मजाजी खुदा को कैसे बदतमीज़ कह रही है। हदीका इनकी नोकझोंक से खूब लत्फानंदोज़ हो रही थी। हाँ कहूँगी, 1000 बार कहूँगी, तुम हो ही बदतमीज़।
ابھی آپ کو پتہ ہی آج مجھے کہاں لے کر گیا تھا؟ ہاں، کہاں لے کر گیا تھا؟ حدیقہ نے دلچسپی سے پوچھا۔ ابھی یہ مجھے ایک بہت ہی چیپ اور مڈل کلاس ڈھابے پر لے کر گیا تھا، اور تو اور اس نے مجھے مکھی والی چائے بھی پلانی چاہیے۔ اب کی بار حدیقہ بھی اپنی ہنسی کو کنٹرول نہ کر پائی تھی، لیکن جب میرم نے آنکھیں دکھائی تو حدیقہ جلدی سے بولی، ہاں مائی گاڈ آسی، یہ تم نے میری پیاری بہن کے ساتھ کیا کر دیا؟ بری بات ہے آسی۔ آذر نے مسکراتے ہوئے اپنا کان کھنچایا۔ اب یہ ایسے کہیں کہ یہ یہاں سے چلا جائے، ورنہ مجھے اس سے زبردستی یہاں سے نکالنا پڑے گا۔ آذر حدیقہ کے پاس ہے اور اسے دونوں بازوں سے پکڑ کر اٹھاتے ہوئے بولا، بھابھی آپ یہاں سے جائیں، میں اسے منا لوں گا، اب ٹینشن فری ہو جائے، اسے منانا اب میرا کام ہے۔ آذر حدیقہ کی جگہ پر بیٹھتے ہوئے بولا، اچھا ٹھیک ہے، میں جا رہی ہوں، آل دا بیسٹ دیور جی، اپنی منگیتر کو منا کر دم ہی لینا۔ حدیقہ مسکرا کر اسے تھمس اپ کا اشارہ کرتی کمرے سے نکل گئی۔ اب آذر اسے منانے کی کوشش کر رہا تھا، لیکن وہ تھی کہ مان ہی نہیں رہی تھی۔ آذر نے کچھ سوچا اور پھر دونوں ہاتھوں سے کان پکڑے۔ وہ میرم کے سامنے گھٹنوں کے بل بیٹھ گیا۔ دیکھو، آئی ایم ریڈی سوری۔ آج تک آذر مقصود نقوی نے کسی سے بھی معافی نہیں مانگی، لیکن تمہاری محبت میں وہ تم سے معافی مانگ رہا ہوں۔ حالانکہ مجھے نہیں پتا کہ معافی کیسے مانگی جاتی ہے، لیکن میں تم سے وعدہ کرتا ہوں کہ آئندہ کبھی ایسا نہیں کروں گا، آئی پرامس۔ میں تم پر زبردستی اپنی مرضی کبھی نہیں تھوپوں گا، اور نہ ہی تمہیں ایسی جگہ پر لے کر جاؤں گا جہاں تمہارا دل نہیں کرتا۔ دیکھو، میں نے اپنے کان بھی پکڑ لیے، اس بار معاف کر دو۔ اسے یوں کان پکڑے دیکھ کر میرم ہنسی۔ اوکے، اور یہ لاسٹ بار ہے، اس کے بعد اگر تم نے ایسی ویسی کوئی حرکت کی نا میرے ساتھ، تو پھر دیکھ لینا میری ناراضگی تم زندگی بھر معاف نہیں کروں گی۔ اوکے ملکہ عالیہ، قبول ہے، مجھے پورے دل کے ساتھ۔ آذر اپنے دل پر ہاتھ رکھے گردن کو ذرا سا خم دے کر بولا۔ میرم کو یوں مسکراتے دیکھ کر آذر نے سکون کا سانس لیا تھا، کیونکہ وہ اسے ناراض ہوتے نہیں دیکھ سکتا تھا۔ اچھا اب چلے مت جانا، کھانا کھا کر چلنا، تم نے تو مجھے کھانا بھی نہیں کھلایا۔ میرم نے روٹھے پن سے بولی۔ اوکے میڈم، جو آپ کہیں، بندہ آپ کے حکموں کا پابند ہے اور پوری زندگی رہے گا، یہ اس بندے کا وعدہ ہے تم سے۔ میرم اس کی صدا پر نہ چاہتے ہوئے بھی کھلا کر ہنسی۔ اسے یوں ہنستے دیکھ کر وہ بھی دل سے مسکرایا۔ مثال کی ماں کی پوتکی کو 2 ہفتے ہونے والے تھے۔ انہی دونوں میں تنویر کو دبئی کی ایک ملٹی نیشنل کمپنی سے جاب کی آفر آئی تھی۔ سیلری بھی بہت اچھی تھی، ساتھ میں رہائش کا بھی انتظام تھا۔ اس کا دماغ بزنس میں بہت تیز تھا اور اس کے آگے جانے کے بعد بھی بہت سے چانسز تھے۔ یہاں پاکستان میں اتنا پڑھا لکھا ہونے کے باوجود بھی ایک معمولی سی جاب کرنی پڑ رہی تھی۔ تنویر ایسے موقع کو ہاتھ سے جانے نہیں دینا چاہتا تھا، لیکن پھر وہی مثال کا مسئلہ تھا کہ اگر وہ لوگ یہاں سے چلے گئے تو پھر بیچاری مثال کا کیا ہوگا۔ تنویر نے اس بارے میں اپنی ماں سے بات کی اور انہیں سمجھایا کہ تنزیل اب شادی کر چکا ہے، وہ مثال کو اپنانا نہیں چاہتا، تو کیوں نہ وہ لوگ مثال کو اپنے ساتھ دبئی لے جائے۔ ساجدہ اچھی طرح سے جانتی تھی کہ اس کا بیٹا مثال کو بہت پسند کرتا ہے، پسند تو اسے بھی بہت تھی مثال۔ وہ اسے اپنی بہو بنانا چاہتی تھی، لیکن وہ قسمت کے آگے کیا کر سکتی تھی۔ مثال اب بھی تنزیل کے نکاح میں تھی اور آصفہ کا توڑ ٹوک فیصلہ تھا کہ مثال اس کی ہی بہو تھی، ہے اور ہمیشہ رہے گی، چاہے تنزیل مانے یا نہ مانے۔ ساجدہ نے پھر بھی آصفہ کے سامنے یہ بات رکھی تھی کہ اب اگر وہ چاہے تو کیا وہ مثال کو اپنے ساتھ دبئی لے کر جا سکتے ہیں، لیکن آصفہ نے صاف انکار کرتے ہوئے کہا، نہیں ساجدہ، ایسا نہیں ہو سکتا، مثال ابھی میرے تنزیل کے نکاح میں ہے، وہ میری بہو ہونے کے ساتھ ساتھ میری بھانجی بھی ہے۔ مثال تنزیل کی بیوی اور وہ اس کی ذمہ داری، بہتر یہی ہے کہ وہ اپنی ذمہ داری کو نبھائے۔ ساجدہ کو مجبوراً اس کی بات ماننا پڑی، اور وہ کر بھی کیا سکتی تھی، کیونکہ ان کا زور نہیں چل سکتا تھا، اور ایک طرح سے انہیں آصفہ کی بات بھی ایک بالکل ٹھیک لگی تھی۔ مثال تنزیل کے نکاح میں تھی اور وہ کسی کی بیوی اور بہو کو کیسے کہیں لے کے جا سکتی تھی۔ اس دنیا کے کچھ ریت رواج تھے جو انہیں نبھانا تھے۔ آصفہ مثال کے پاس آئی تھی، جو گھٹنوں کے بعد گرد بازو لپیٹے خاموشی سے بیٹھی کچھ سوچ رہی تھی۔ ارے خالہ جانی، آپ یہاں؟ آصفہ کو دیکھ کر مثال جلدی سے سیدھی ہوئی۔ بیٹا مثال، تمہاری امی کو گزرے 2 ہفتے ہو چکے ہیں، اور پھر ساجدہ بھابھی والے بھی بہت جلدی دبئی جانے والے ہیں، تو ایسے میں نے فیصلہ کیا کہ میں تمہیں اپنے ساتھ اسلام آباد لے چلوں۔ مثال نے چونک کر سر اٹھا کر اپنی خالہ کو دیکھا۔ میں جانتی ہوں بیٹے کہ تنزیل نے تمہارے ساتھ کچھ اچھا نہیں کیا، لیکن تم ابھی اس کے نکاح میں ہو، تم اس کی ذمہ داری، اور میں تمہیں یہاں چھوڑ کر بھی تو نہیں جا سکتی نا۔ کیسی ذمہ داری خالہ؟ وہ اپنی پسندیدہ لڑکی سے نکاح کر کے اسے اپنی زندگی میں لا چکے ہیں، ان کی زندگی میں میرے لیے اب کوئی جگہ نہیں ہے۔ بیٹا، مایوسی کفر ہے، اللہ تعالیٰ کی ذات سے مایوس نہ ہو۔ اور رہی بات تنزیل کے دل میں گھر جگہ بنانے کی، تو بیٹا جگہ خود سے نہیں بنتی بلکہ جگہ بنانی پڑتی ہے، اور مجھے امید ہے کہ تم جیسی پیاری اور فرما بردار بیوی اپنے شوہر کے دل میں ضرور جگہ بنا لے گی، مجھے اس کا یقین ہے۔ لیکن خالہ جانی، وہ مجھے پسند نہیں کرتے، اور آپ مجھے زور زبردستی ان کی زندگی میں گھس جانے کا کہہ رہی ہیں۔ میں آج تک کسی کے گھر بنا اجازت نہیں گئی، اور آپ بنا اجازت کسی کی زندگی میں گھس جانے کا کہیں؟
مجھ سے یہ نہیں ہوگا خالہ جانی، میں خود کو کسی پر زور زبردستی مسلط نہیں کر سکتی، پلیز مجھے سمجھنے کی کوشش کریں آپ۔ مثال کا لہجہ التجائیہ ہوا۔ آسفا سمجھ گئی تھی کہ وہ بچی بہت خوددار تھی، سب سمجھتی تھی، وہ خود کو زور زبردستی تنزیل پر مسلط کرنا نہیں چاہتی تھی۔ وہ چاہتی تھی کہ تنزیل سے خود اپنے پورے دل کے ساتھ بطور بیوی قبول کرے۔ ٹھیک ہے بیٹا، میری بہو ناسی بھانجی بن کر تو چل سکتی ہو نا میرے گھر اسلام آباد، اس میں تو کوئی پرابلم نہیں ہوگی نا تمہیں؟ ویسے بھی وہاں اکیلی بور ہوتی رہتی ہوں، تو تمہاری صورت میں مجھ بڑھیا کو ایک کمپنی دینے والی پیاری سی لڑکی مل جائے گی۔ آسفا اس کے گال پر ہاتھ رکھتے ہوئے پیار سے بولی۔ مثال ہولے سے مسکرائی۔ تو پھر تم چلو گی نا میرے ساتھ میری بھانجی بن کر؟ جی خالہ جانی ضرور، میری پیاری بیٹی ادھر آؤ میرے پاس۔ آسفا اس کا ماتھا چومتی اسے اپنے سینے سے لگا گئی۔ مثال اپنی پیکنگ کر چکی تھی۔ کل صبح اس نے آسفا کے ساتھ کراچی جانا تھا۔ تنویر کو جب معلوم پڑا کہ مثال اسلام آباد جانا ہے کراچی جانا ہے، خیر جدھر مرضی جائے، تو وہ اس سے بات کرنے کے لیے سمجھانے چلایا۔ پلیز مثال تم وہاں مت جاؤ، یہاں رک جاؤ نا ہمارے پاس، وہ لوگ تمہارے ساتھ اچھا سلوک نہیں کریں گے، خاص کر تنزیل، جس کے آسرے پر تم وہاں پر جا رہی ہو کیونکہ وہ کسی اور سے پیار کرتا ہے۔ میں جانتی ہوں تنویر بھائی کہ وہ مجھ سے پیار نہیں کرتے، لیکن میں اب ان کے نکاح میں ہوں، اس لیے میں آپ لوگوں کے ساتھ نہیں آ سکتی، معذرت کے ساتھ۔ مثال سر جھکا کر بولی۔ مثال کے جواب میں تنویر کو بہت ہرٹ کیا تھا۔ دیکھنا تو مثال ایک دن آئے گا جب تمہیں میری باتیں سچ لگیں گی، لیکن تب تک شاید میں تمہارے پاس نہ ہوں۔ یہ کہہ کر تنویر کمرے سے چلا گیا۔ مثال کی آنکھوں پر تنزیل اور اپنی خالہ جانے کی محبت کی پٹی بن چکی تھی، اس لیے تنویر کی ساری باتوں کو سرے سے اگنور کر دیا تھا۔ تنویر اسے آخری وقت تک سمجھاتا رہا، لیکن مثال نہ مانی اور اپنی آنکھوں میں تنزیل کے ساتھ زندگی گزارنے کے سنہرے خواب سجائے۔ وہ دوسرے ہی دن آسفا کے ساتھ اسلام آباد چلی گئی۔ وہ نہیں جانتی تھی کہ اس کے بعد اسے اپنے اسی فیصلے پر شرمندگی، ندامت اور پچھتاوا ہوگا، لیکن تب تک شاید اسے بہت دیر ہو چکی ہوگی۔ شمائلہ کچن میں کھڑی فریج سے پانی کی بوتل نکال کر گلاس میں پانی ڈال رہی تھی، جبھی اسے باہر سے کچھ آوازیں سنائی دی۔ وہ پانی کا گلاس اٹھائے کچن سے باہر نکل آئی، دیکھا کہ آسفا کے بیچ ایک بڑی سی سیاہ چادر میں لپٹی ایک پیاری سی لڑکی چلی آ رہی تھی۔ السلام علیکم آنٹی، شمائلہ نے سلام کیا، جس پر آسفا منہ بنا کر بولی۔ وعلیکم السلام آنٹی، یہ کون ہے؟ شمائلہ مثال کو سرتفا دیکھتے پوچھ بیٹھی۔ یہ مثال ہے میری بھانجی۔ اوہ ہائے مثال، شمائلہ نے خوش دلی سے اس کی طرف ہاتھ بڑھایا، جس کے جواب میں مثال نے بھی مسکرا کر ہاتھ بڑھایا تھا۔ نائس ٹو میٹ یو۔ ویسے آنٹی یہ یہاں کیوں آئی ہے؟ کیا یہ یہاں گھومنے آئی ہے؟ شمائلہ پوچھے بغیر نہ رہ سکی، کیونکہ اس کی خوبصورتی دیکھ کر اسے خوف نے آ گھیرا تھا کہ کہیں اس کا شوہر اسے چھوڑ کر اس خوبصورت لڑکی کی طرف مائل نہ ہو جائے۔ اس سوال پر آسفا نے جیسے اسے غصے سے گھورا تھا۔ شمائلہ کو تو ایسا ہی لگا تھا، کیونکہ یہ میرے بھانجی ہونے کے ساتھ ساتھ تنزیل کی بیوی اور اس گھر کی بڑی بہو ہے۔ سنا تم نے؟ کیا؟ شمائلہ کو تو جھٹکا ہی لگا تھا۔ تو کیا یہ وہی لڑکی تھی جس کی بات تنزیل کر رہا تھا؟ شمائلہ دل ہی دل میں خود سے گویا تھی۔ وہ مثال کا سر تاپا جائزہ لینے گئی۔ سچ میں وہ بہت خوبصورت تھی، یہ شمائلہ نے بھی اعتراف کیا تھا۔ اگر کوئی بھی مرد اسے پہلی بار دیکھ لیتا تو اس پر مر مٹتا۔ آسفا اپنی بات جاری رکھتے بولی، یہ اب سے یہیں رہے گی، اور ویسے بھی تم ہوتی کون ہو مجھ سے پوچھنے والی؟ میں جسے چاہوں یہاں لاؤں، یہ میرا گھر ہے۔ آنٹی اب آپ بات کو بڑھا رہی ہیں، میرا وہ مطلب نہیں تھا جو آپ سمجھ رہی ہیں، میں نے جو جسٹ ایسے ہی پوچھا تھا۔ شمائلہ نے وضاحت کی۔ تمہارا جو بھی مطلب تھا میں اچھی طرح سے جانتی ہوں۔ آؤ مثال بیٹا۔ آسفا ملازمہ کو سامان کمرے میں لانے کا کہہ کر مثال کا ہاتھ پکڑے وہاں سے لے گئی۔ پیچھے شمائلہ مثال کے سامنے اپنی اس انسلٹ پر پیچ و تاب کھا کر رہ گئی۔ شمائلہ کو اب پریشانی ہونے لگی تھی کہ اب جب کہ مثال اب اس گھر میں بطور بہو آ گئی ہے تو پھر اس کا کیا ہوگا؟ وہ لڑکی انتہا کی حسن کی مالک تھی۔ اگر تنزیل اس کی طرف راغب ہو گیا تو ویسے بھی مرد تو ہوتے ہی حسن پرست ہیں۔ مجھے کچھ کرنا ہوگا، تو تنزیل کی پسندیدہ بیوی بنے رہنا چاہتی ہوں تو آسفا نے ملازمہ سے کہہ دیا تھا کہ اگر تنزیل آ جائے تو اسے اس کے کمرے میں بھیج دے۔ دوسری طرف شمائلہ بے چینی سے تنزیل کا انتظار کر رہی تھی تاکہ تنزیل گھر آئے اور اس سے بات کرے۔ تنزیل جو ہی آفس سے تھکا ہارا گھر میں داخل ہوا، اس کے دیکھتے ہی شمائلہ بھاگ کر اس کے پاس چلی آئی۔ تنزیل، مجھے تم سے ایک بہت ضروری بات کرنی ہے۔ تنزیل نے بیگ صوفے پر پھینکا اور ٹائی کی گرا ڈھیلی کرتے ہوئے وہیں صوفے پر ٹھہر گیا۔ بھائی سانس تو لینے دو، ابھی تھکا ہوا آیا ہوں آفس سے، ایسی کون سی ایمرجنسی آ گئی ہے؟ وہ بات ہی ایسی ہے کہ ابھی شمائلہ اپنی بات مکمل کر بھی نہ پائی تھی کہ ملازمہ نے آ کر تنزیل سے کہا، وصاف جی، آپ کو بڑی بیگم صاحبہ نے اپنے کمرے میں بلایا ہے۔ کیا مام آ گئی؟ تنزیل ایک دم اٹھ کھڑا ہوا۔ کہاں ہے وہ؟ جی وہ اپنے کمرے میں۔
اچھا ٹھیک ہے، میں ابھی آتا ہوں۔ تنزیل میری بات تو سنو۔ تنزیل، شمائلہ نے پیچھے سے آواز لگائی۔ بعد میں بات کرتے ہیں اس بارے میں، پہلے میں مام سے مل لوں۔ تنزیل خوشی خوشی ماں کے کمرے کی طرف بڑھ گیا اور پیچھے غصے سے شمائلہ پیچھے تاپ کھاتی رہ گئی۔ تنزیل نے دروازے پر ہلکی سی دستک دی۔ آ جاؤ۔ آسفا نے اسے اندر آنے کی اجازت دی۔ تنزیل دروازہ کھول کر اندر داخل ہوا۔ مام آپ آ گئی؟ ماں کو دیکھ کر وہ خوش ہوتا سیدھے ان کے قدموں کے پاس جا بیٹھا۔ مام، آپ کو یہاں دیکھ کر جو خوشی محسوس کر رہے ہیں آپ کو بتا نہیں سکتا۔ تھینک یو سو مچ مام، اب واپس آ گئی۔ تنزیل ماں کے دونوں ہاتھ پکڑے ہونٹوں سے لگا گیا۔ ہاں، اور میں اکیلی نہیں آئی ہوں بلکہ اپنے ساتھ مثال کو بھی لے آئی ہوں۔ میں نے سوچا کہ تم تو اسے لینے نہیں آؤ گے، میں ہی لے کر آ جاتی ہوں۔ پہلی بار تنزیل کو کمرے میں کسی اور کی موجودگی کا احساس ہوا تھا۔ اس نے سر اٹھا کر کونے میں کھڑی مثال کو دیکھا۔ دیکھو تنزیل، میں مثال کو وہاں کس کے آسرے پر چھوڑ کر جاتی؟ ساجدہ بھابھی اور تنویر بہت جلد دبئی شفٹ ہونے والے ہیں، اور ویسے بھی اگر وہ مثال کو اپنے ساتھ لے بھی جاتے تو کس حیثیت سے؟ مثال ابھی تمہارے نکاح میں ہے، اور تمہارے ہوتے ہوئے وہ کیوں در در بھٹکتی پھرے؟ وہ تمہاری رسپانسبلٹی ہے، نہ کہ کسی اور کی۔ اور میں آج تم پر صاف لفظوں میں بات واضح کر دینا چاہتی ہوں کہ اگر تم مثال کی ذمہ داری لینے کے لیے تیار ہو تو ٹھیک، ورنہ پھر میں مثال کو لے کر دارالامان چلی جاؤں گی۔ آسفا نے اسے بلیک میل کرنا چاہا اور وہ ہو بھی گیا تھا۔ مام، یہ کیسی بلیک میلنگ ہے یار؟ وہ بے بس ہوا۔ تو پھر کیا جواب ہے تمہارا؟ ہاں یا پھر نہ؟ مجھے ابھی کے ابھی جواب چاہیے تمہارا۔ تنزیل ماں کی محبت کے سامنے لاچار تھا۔ اوکے ٹھیک ہے، جو آپ کہیں مجھے منظور ہے۔ تو پھر ٹھیک ہے، آج سے تمہاری یہ روٹین ہوگی کہ تم اپنی دونوں بیویوں کے ساتھ ایک جیسا رویہ رکھو گے، کسی میں کوئی فرق نہیں رکھو گے۔ 2 دن تم شمائلہ کے پاس رہو گے اور 2 دن مثال کے ساتھ۔ میں اپنے بھانجے کی حق تلفی نہیں ہونے دوں گی۔ تنزیل، یہ تم جان لو تم اچھی طرح سے۔ آسفا نے اسے باور کروانا چاہیے۔ کیا تمہیں یہ منظور ہے؟ تنزیل مجبور تھا، اگر نہ کہتا تو ماں یہاں سے چلی جاتی، اس لیے اپنے دل پر پتھر رکھ کر وہ اپنی ماں کی بات مان گیا تھا۔ اوکے، جیسا آپ چاہیں میں ویسا ہی کروں گا۔ اب خوش؟ ہاں۔ اوکے، جیسا آپ چاہیں گے ویسا ہی کروں گا۔ اب خوش؟ ہاں، بہت زیادہ خوش ہوں۔ مجھے تم سے اسی فرما برداری کی ہی توقع تھی۔ آسفا نے آگے بڑھ کر اس کا ماتھا چوم لیا۔ تنزیل نے سر اٹھا کر کونے میں کھڑی بے چینی سے انگلیاں چٹکاتی مثال کو دیکھا، جو اس کے دیکھنے پر اپنا سر مزید جھکا گئی تھی۔ تنزیل کے کمرے سے نکلتی وہ آسفا کے سامنے بیٹھتی بول پڑی۔ خالہ جانی، آپ نے یہ ٹھیک نہیں کیا۔ آپ کو پہلے مجھ سے اس بارے میں بات کرنی چاہیے تھی۔ ہاں، اور تم نے جیسے مان جانا تھا نا آسانی سے۔ میں تمہاری رگ رگ سے واقف ہوں مثال، اس لیے تو تمہیں کچھ بھی نہیں بتایا۔ اور ہاں، اب یہاں پر یہ تکلف وغیرہ چھوڑ دو، اب یہ تمہارا ہی گھر ہے۔ آسفا اس کے سر پر ہاتھ رکھتے ہوئے بولی۔ اب سے تم میری بھانجی بن کر نہیں بلکہ میری بہو اور تنزیل کی بیوی بن کر رہو گی یہاں۔ اور ویسے بھی وہ تمہارا شوہر ہے، کیوں کسی اور کے لیے اسے کیوں چھوڑ رہی ہو؟ حق رکھتی ہو تم اس پر، بالکل ویسے جیسے وہ لڑکی رکھتی ہے۔ سمجھ رہی ہو نا تو میری بات؟ اور میں تمہیں تمہارا حق دلا کر ہی رہوں گی۔ اس چڑیل کو تمہارا حق چھیننے کی اجازت ہرگز بھی نہیں دوں گی۔ تم خوش تو ہونا میرے اس فیصلے سے کہ تنزیل اب سے تمہارے ساتھ رہے گا؟ مثال نہ چاہتے ہوئے بھی مسکرائی۔ جی خالہ جانی، ادھر آؤ میرے پاس، خالہ کی جان۔ آسفا ہنستے ہوئے اسے سینے سے لگا گئی۔ مثال کو اس بات کی بہت خوشی تھی کہ تنزیل 2 دن اس کے ساتھ رہے گا۔ اس نے تو بس خواب ہی دیکھے تھے کہ وہ اپنی زندگی تنزیل کے ساتھ گزارے گی، اور آج اس خواب کی تکمیل ہونے والی تھی۔ اسے اس وقت کا شدت سے انتظار تھا۔ شمائلہ بے چینی سے تنزیل کے واپس آنے کا انتظار کر رہی تھی۔ دل میں نہ جانے کیسے کیسے وسوسے آ رہے تھے کہ نہ جانے آسفا نے تنزیل کو کیوں بلایا۔ تنزیل جو ہی کمرے میں داخل ہوئی، شمائلہ دوڑ کر اس کے پاس آئی۔ تنزیل، آنٹی نے تمہیں کیوں بلوایا تھا؟ کیا کہا انہوں نے تمہیں؟ تنزیل اس کا ہاتھ پکڑے بیڈ پر بیٹھ گیا اور اسے بھی اپنے ساتھ بٹھا لیا۔ کیا کہا انہوں نے؟ پلیز بتاؤ، میرا دل بے چینی محسوس کر رہا ہے۔ تنزیل نے اس کے دونوں ہاتھ اپنے ہاتھوں میں لیے اور پھر آہستگی سے اپنی ماں کی ساری بات بتا دی۔ یہ سن کر شمائلہ نے اس کی گرفت سے اپنے ہاتھ آزاد کیا اور اٹھ کھڑی ہوئی۔ یہ کیسے ممکن ہے؟ وہ لڑکی اب میری جگہ لینا چاہتی ہے؟ ہاؤ پاسبل؟ پھر وہ تنزیل کے سامنے نیچے بیٹھتی اس کے گھٹنوں پر ہاتھ رکھے اپنی نم ہوتی آنکھوں سے بولی۔ تنزیل، کہیں تم کسی دن اپنی موم کی باتوں میں آ کر مجھے چھوڑ تو نہیں دے گی نا؟ پلیز ایسا مت کرنا تنزیل، میں تمہیں ٹوٹ کر چاہتی ہوں۔ میں تمہارے بغیر مر جاؤں گی اگر تم نے مجھے کبھی چھوڑا تو۔ یہ کہتی شمائلہ اس کے گھٹنوں پر سر رکھ کے رو پڑی۔ شمائل میری جان، تم یہ کیسی باتیں کر رہی ہو؟ اٹھو یہاں سے، تمہاری جگہ میرے قدموں میں نہیں بلکہ یہاں ہے۔ تنزیل اپنے سینے پر ہاتھ رکھتے ہوئے بولا۔ یہاں ہے میرے دل میں تمہاری جگہ۔ تنزیل نے اسے کندھوں سے پکڑ کر اٹھایا۔ میں تمہارے بغیر مر جاؤں گی تنزیل۔ ایسا نہیں کہتے بے وقوف لڑکی، تنزیل نے اسے سینے سے لگاتے کہا۔ تم بالکل پاگل ہو، ایسی باتیں کیوں کر رہی ہو تم؟ محبت کرتا ہوں میں تم سے، زندگی ہو تم میری،
और ज़िंदगी के बगैर भला कोई ज़िंदा रह सकता है? शुमाइला इसके सीने से लगी अभी भी रो रही थी। तो फिर तुमने हामी क्यों भरी इन सब के लिए? मैं तुम्हें किसी और के साथ शेयर नहीं कर सकती। मैं तुम्हारे लिए बहुत पॉजेसिव हूँ। जानता हूँ, लेकिन मैं क्या करता यार। मॉम ने मुझे इतना मजबूर कर दिया कि अगर मैं इनकी बात ना मानता तो वो यहाँ से चली जाती। बड़ी मुश्किल से तो उन्होंने मुझे माफ़ किया। और तुम जानती हो मैं अपनी मॉम से बहुत प्यार करता हूँ। आई नो, मुझे मालूम है तंजील। हाँ, और तुम भी ये जान लो कि ये सब मैंने मजबूरी में किया है। तुम मेरी पहली और आखिरी मोहब्बत हो। तंजील इसके चेहरे पर आई लट को पीछे करते हुए शुमाइला को मोहब्बत पाश निगाहों से देखते बोला, जिस पर शुमाइला शर्माकर उसके सीने में अपना चेहरा छुपा गई। तंजील इसके यूं शर्माने पर हंस दिया। दोपहर का वक्त था और शुमाइला अपने कमरे में बैठी अपने मोबाइल फ़ोन में मसरूफ़ थी। तभी मुलाज़िमा ने आकर बताया कि कोई आदमी उससे मिलने आया। क्या? मुझसे कोई मिलने आया है? जी बेगम साहिबा। ये इस वक्त कौन मिलने आ गया मुझसे? अच्छा, तुम ऐसा करो कि इसे यही ले आओ। जी अच्छा बेगम साहिबा। मुलाज़िमा बाहर से चली गई। ये इस वक्त कौन आ गया मुझसे मिलने? शुमाइला यही सोच रही थी जब एक आदमी कमरे में दाखिल हुआ। उम्र कोई 30 के लगभग थी। सर पर एक बाल भी नहीं था। पूरे का पूरा गंजा था वो। जब शुमाइला की सामने नज़र दरवाजे की तरफ उठी तो उसका मुंह हैरत और खुशी से खुल उठा। वो खुशी से चिल्लाए, वसी तुम यहाँ? व्हाट अ सरप्राइज़ यार। शुमाइला भागकर उससे लिपट गई। ये इसका बेस्ट फ्रेंड वसी था। कैसे हो तुम और कहाँ थे? मैं बिल्कुल ठीक और यहीं था। अलबत्ता तुम ही गायब हो गई थी कहीं, और फिर कहीं से पता चला कि मोहतरमा ने तो शादी कर ली। बड़ी मुश्किल से यहाँ का पता मालूम करके यहाँ तक पहुँचा। अच्छा आओ बैठो। शुमाइला ने उसे बेड पर बिठाया और मुलाजमत से जूस लाने का कहा। हाँ तो और बताओ। मैंने क्या बताना है, तुम ही बताओ। तुमने शादी कर ली और मुझे इन्वाइट तक नहीं किया। वसी खफा हुआ। सॉरी यार वसी, बस ये शादी इतनी अर्जेंट हुई कि किसी को बुलाने का मौका ही नहीं मिला। शबाना ने उसे मुख्तसरन सब कुछ बता दिया। ओह माय गॉड, अंकल की डेथ हो गई? हाँ, शुमाइला अफसरदा हो गई थी। सुनकर बहुत अफसोस हुआ। अल्लाह इन्हें जन्नत फिरदौस में जगह दे। आमीन। अच्छा और सुनाओ, तुम आजकल क्या कर रहे हो? मैं अपना बिजनेस कर रहा हूँ। बहुत नाम और पैसा कमाया मैंने। ओह, बहुत तरक्की कर गए हो तुम वसी। यूं ही तो नहीं कहते कि कंजों के पास बहुत पैसा होता है। शुमाइला के इस मजाक पर इन दोनों ने कहा लगाया। बहुत दिनों बाद मैं इतना हंसी हूँ। शुमाइला हंसते हुए वसी से बोली। खैर ये बताओ कि शादी वादी की या फिर अभी तक सिंगल हो? ये सुनकर वसी ने ठंडिया भरी। कहाँ यार, अभी तक ऐसी कोई लड़की पसंद ही नहीं आई। पसंद नहीं आ रही या फिर तुम्हें कोई पसंद नहीं कर रहा? शुमाइला ने मजाक उड़ाया तो वसी हंस दिया। व्हाट अ जोक, वेरी फनी। तुम भी ना मेरी हर बात को पकड़ लेती। अभी तक पास नहीं ना आई तुम अपनी इन हरकतों से। वो दोनों बातें कर रहे थे तभी मिसाल बिना नॉक किए दरवाज़ा खोलकर कमरे में चली आई। लेकिन अंदर किसी मर्द को देखकर वो जल्दी से शुमाइला से एक्सक्यूज़ कर गई। आई एम सॉरी, मुझे लगा कि सिर्फ तुम हो। मैंने आप लोगों को डिस्टर्ब किया। नो इट्स ओके, कोई बात नहीं। तुम कहो जो कहने आई थी। वो खाला जानी कह रही थी कि खाना लग चुका है, आकर खा ले। हाँ तुम जाओ, हम अभी आते हैं। जी अच्छा। मिसाल वहाँ से कहकर चली गई। वैसे अभी तक इसके सहर में डूबा हुआ था। दुपट्टे के हाले में इसका चमकता मासूम सा चेहरा इसके दिल में खुब सा गया था। ओह हेलो, कहाँ खो गए तुम? शमाइला ने चुटकी बजाते उसे कोहनी मारकर अपनी तरफ मतवज्जो किया। हाँ हाँ, वो जैसे शहर से एकदम बाहर निकला था। कहाँ खो गए तुम? ये कौन लड़की थी? तुम्हारी नन थी क्या? वैसे बहुत खूबसूरत है। वसी ने सवाल पूछकर खुद ही अंदाज़ा लगाकर इसका जवाब भी दे दिया। नहीं, ये मेरी नन नहीं बल्कि सौतन है। व्हाट? सौतन? वसी का तो मुंह ही खुल गया था। मैं समझा नहीं, तुम्हारी तो लव मैरिज है ना? हाँ, लेकिन ये तंजील के बचपन की मनकोहा है। शमाइला ने पूरी राम कहानी सुना डाली। ओह माय गॉड शमाइला, फिर तो तुम्हारे लिए बहुत खतरे वाली बात है। देखा नहीं है तुमने इस लड़की को? कितनी प्यारी और हसीन है। मैं तो कहता हूँ डरो इससे वक्त से जब तंजील तुम्हें छोड़कर इसकी तरफ माइल होने लगेगा। लेकिन तंजील मुझसे बहुत प्यार करता है वसी। ये प्यार व्यार का भूत बस कुछ अर्सा ही रहता है। और तुमने देखा नहीं वो लड़की है कितनी प्यारी और मासूम। कोई वैसे पहली ही नज़र में अपना दिल ले बैठेगा। वसी ने उसे नई खदशे में डाल दिया था। सोचो अगर तंजील ने 2 रातें भी उसके साथ गुजार ली तो तुम्हारे लिए खतरे की घंटी बज जाएगी। बाज़ औक़ात 2 सेकंड भी काफ़ी होते हैं दिल में उतरने के लिए, और फिर यहाँ तो 2 रातों की बात हो रही है। मेरी बात मानो तो तंजील को अच्छी तरह से अपने काबू में कर लो, वरना बाद में बहुत पछताओगी। ये खूबसूरत लड़की उसे तुमसे छीन कर ले जाएगी। तुम्हारे कहने का क्या मतलब है? देखो शुमाइला, तो मेरी बेस्ट फ्रेंड है और मैं नहीं चाहता कि तुम्हारा कभी भी बुरा हो। और मैं तुम्हें एक एडवाइस देना चाहता हूँ कि तंजील को अपने काबू में करो। मैं जानता हूँ मेरी ये बातें तुम्हें बहुत ऑकवर्ड लगेंगी, लेकिन बाज़ औक़ात हमें कुछ पाने के लिए कभी कभार साजिशों का सहारा भी लेना पड़ता है। अगर तुम इसी तरह हाथ पर हाथ धरे बैठी रहोगी तो वो तंजील को ले उड़ेगी तो तुम अपना माथा पीटती रह जाओगी। तुम जो भी कहना चाहते हो खुल कर कहो वसी। देखो,
وہ لڑکی تنزیل کی کزن ہے اور اس کے ساتھ سب سے پہلے اس کی خالہ ہوتی، اور خالہ کو اپنی بھانجی سے بہت پیار ہے اور تنزیل کو اپنی ماں سے۔ تو سوچو کون تنزیل کے زیادہ قریب ہے، تم یا پھر اس کی ماں کی چہیتی وہ لڑکی؟ یہ معصوم نظر آنے والی لڑکیاں اکثر جیسی دکھتی ہیں ویسی ہوتی نہیں ہیں۔ تو پھر مجھے کیا کرنا ہوگا؟ یہ ہوئی نا بات۔ وسیع اب اسے سب سمجھانے لگا کہ اب اسے کیا کرنا چاہیے۔ شمائلہ وسیع کی باتوں میں آ گئی تھی، حالانکہ وسیع کو شمائلہ کی کوئی فکر ہی نہیں تھی، اور تو بس یہ چاہتا تھا کہ کسی بھی طرح سے وہ مثال کو یہاں سے اور تنزیل کی زندگی سے نکال سکے اور پھر وہ اس سے شادی کر لے، کیونکہ مثال کو پہلی ہی نظر میں دیکھ کر اس کا دل بے ایمان ہو گیا تھا، اور یہ سارا پلان وہ اپنے لیے ہی ترتیب دے رہا تھا تاکہ مثال کو پا سکے، اور شمائلہ یہ سمجھ رہی تھی کہ وسیع اس کے لیے فکر مند ہے، اس لیے شمائلہ اس کی باتوں میں آ گئی تھی۔ شمائلہ اسے اپنے ساتھ لیے کھانے کی میز پر چلی آئی۔ آسما وسیع کو کنکھیوں سے دیکھ رہی تھی، وہ زیر ایک نگاہ خاتون تھی، فوراً سے اس آدمی کی فطرت کو سمجھ گئی تھی۔ آنٹی یہ میرا دوست ہے وسیع، اور وسیع یہ تنزیل کی ماما ہے۔ ہلو آنٹی۔ آسما نے بس سر ہاں میں ہلایا تھا۔ آؤ وسیع کھانا کھاؤ۔ شمائلہ کرسی کھینچ کر بیٹھ گئی اور وسیع کو بھی کھانے کی دعوت دی۔ نہیں تھینک یو، مجھے ایک ضروری کام سے جانا ہے۔ اوکے چلتا ہوں، بائے۔ بائے آنٹی۔ وسیع کہہ تو آسما سے رہا تھا، لیکن اس کی نگاہیں کھانا کھاتی مثال پر جمی تھی۔ وسیع چلا گیا تو آسما بول پڑی، کون تھا یہ لڑکا؟ آنٹی بتایا تو تھا، میرا بیسٹ فرینڈ وسیع ہے، مجھ سے ملنے آیا تھا۔ یہ گھر ہے کوئی تماشا گاہ نہیں کہ تم غیر مردوں کو یہاں بلاتی پھرو۔ مت بھولو کہ یہاں تمہارے علاوہ مثال بھی رہتی ہے۔ آج یہ تمہاری پہلی اور آخری غلطی سمجھ کر معاف کر رہی ہوں، دوبارہ سے ایسا نہیں ہونا چاہیے، اور ہاں جب بھی اپنے دوست سے ملنے کا دل کرے تو اس سے جا کر باہر ملاؤ، اسے گھر میں بلانے کی ضرورت نہیں ہے، سمجھی تم؟ جی آنٹی۔ شمائلہ کو اس وقت آسما پر بہت زیادہ غصہ آ رہا تھا، جس نے مثال کے سامنے بری طرح سے ذلیل کر کے رکھ دیا تھا۔ اسے وسیع کی باتیں ٹھیک لگ رہی تھیں۔ پتہ نہیں کس لڑکی سے نکاح کر کے گھر میں لے آیا ہے جس کی غیر مردوں سے دوستی ہیں۔ اللہ توبہ، کیسا زمانہ آ گیا۔ آسما کھانا کھاتے ہوئے بڑبڑا بھی رہی تھی، اور یہ سب وہ شمائلہ کو سنانا چاہ رہی تھی۔ شمائلہ کی گرفت ہاتھ میں پکڑے چمچ پر سخت ہوئی تھی۔ اتنی انسلٹ، آج تک کسی نے اتنی انسلٹ نہیں کی تھی جتنی آسما اس کی مثال کے سامنے کر رہی تھی۔ وہ کھانا ادھورا چھوڑ کر کمرے میں چلی گئی، اور تنزیل کے آتے ہی وہ پھوٹ پھوٹ کر روتی۔ تنزیل پریشان ہو گیا تھا، اس کے پوچھنے پر اس نے اس کی ماں کی شکایت لگا دی۔ یہ سن کر تنزیل ہنس پڑا۔ وہ شمائلہ کو اپنی باہوں کے گھیرے میں لیتے ہوئے بولا، یار ماما نے کچھ غلط بھی تو نہیں کہہ دیا؟ تمہیں احتیاط کرنا چاہیے تھا، انہیں یہ سب بالکل بھی پسند نہیں ہے۔ اگر تم اسی طرح کرتی رہی تو ماما کی گڈ بک میں کہیں پر بھی نہیں آؤ گی۔ آئندہ سے احتیاط کرو اور ایسے کام مت کرو جو ماما کو غصہ دلائیں، اوکے؟ شمائلہ آنسو صاف کرتے ہوئے بولی، آج تک میری کسی نے اتنی انسلٹ نہیں کی، لیکن میں تمہاری خاطر یہ سب برداشت کر رہی ہوں تنزیل، اسی لیے تو مجھے تم سے محبت ہے۔ تنزیل نے اس کے سر پر محبت سے بوسہ دیا، جس پر شمائلہ مسکرا دی۔ اچھا چلو یہ گلے شکوے ختم ہو گئے تو پلیز میرے لیے کھانا گرم کر دو، بہت بھوک لگی ہے یار۔ اوکے میں ابھی گرم کر کے لاتی ہوں، تب تک تم فریش ہو جاؤ۔ یہ کہتی شمائلہ کمرے سے نکل گئی۔ تنزیل ماں سے وعدہ کیے مطابق 2 راتیں شمائلہ کے ساتھ رہتا اور 2 راتیں مثال کے ساتھ۔ پہلی رات تنزیل نے مثال کی ساری خوش فہمیاں دور کر دی تھی۔ تنزیل نے اس پر واضح کر دیا تھا کہ وہ کسی خوش فہمی میں نہ رہے، وہ یہ سب ماں کی وجہ سے کر رہا ہے، ورنہ تو اس کی پہلی اور آخری محبت بس شمائلہ ہے۔ اس رات مثال کی ساری بچی کچی آس اور امید بھی تم توڑ گئی تھی، اور ساتھ میں تنزیل نے اسے وارن بھی کر دیا کہ وہ اس بارے میں اس کی ماں کو ہرگز بھی کچھ نہ بتائے، اور مثال نے ایسا ہی کیا۔ جب مثال کی باری آتی تو تنزیل اپنے آفس کا سارا کام یہاں لے آتا، ساری رات بیٹھ کر اپنے آفس کا کام کرتا رہتا، اور مثال بیچاری خاموشی سے اسے ایک نظر کرم کی منتظر سو جاتی۔ وہ اسے سیدھے منہ بات نہیں کرتا تھا، لیکن اس نے کبھی بھی اس سے کوئی شکوہ شکایت نہ کی تھی، اور اس کی یہی خاموشی اور صبر کی عادت اکثر تنزیل کو ڈسٹرب کرتی تھی، کیونکہ وہ کچھ بھی نہیں کہتی تھی اور نہ اس سے لڑتی اور نہ ہی اس سے اپنا حق مانگتی۔ وہ دوسری لڑکیوں کی طرح چالاک بالکل بھی نہیں تھی، وہ بہت سادہ اور معصوم تھی، جس کا اندازہ تنزیل کو کچھ ہی دنوں میں اس کے ساتھ رہتے ہوئے ہو گیا تھا۔ اس کا سارا وقت جائے نماز اور ذکر و اذکار میں گزر جاتا تھا۔ وہ زیادہ مذہبی تو نہ تھا، لیکن مثال کی عبادت کرنے والی عادت اسے بہت اچھی لگتی تھی۔ اکثر اوقات کام کرتے ہوئے جب وہ اسے نماز پڑھتے دیکھتا تو بڑی سی چادر میں دمکتا مکاری اور عیاری سے پاک یہ معصوم سا چہرہ اسے ٹھٹکنے پر مجبور کر دیتا تھا۔ وہ اکثر اپنا کام چھوڑ کر بس اسے ہی دیکھتا رہتا، جس کی دعائیں بہت لمبی ہوتی تھیں۔ نہ جانے وہ اپنے خدا سے کیا مانگتی تھی، وہ یہی اکثر سوچتا رہتا تھا، کہیں یہ اپنے رب سے میری شکایتیں تو نہیں لگاتی۔ نہ جانے کیوں اس کے دل کی کیفیت بدلنے لگی تھی، وہ اب اس کی طرف آہستہ آہستہ مائل ہونے لگا تھا۔ شاید یہ نکاح کے پاک بندھن کا اثر تھا، کیونکہ اس کی بے اتنائی کے باوجود بھی مثال گھنٹوں گھنٹوں کچن میں کھڑی ہو کر اس کی پسند کے کھانے بناتی تھی، اور جب تنزیل کھانے کی تعریف کرتا تو مثال کو لگتا کہ اس کی محنت کا صلہ اسے مل گیا،
اپنی تعریف کیے جانے پر خوشی سے کھلکھلاتے اس کے چہرے کو جب وہ دیکھتا تو اسے اس بے وقوف لڑکی پر ہنسی آتی تھی جو ذرا سی تعریف پر خوش ہو جاتی تھی، یعنی کہ اگر کبھی یہ مجھ سے ناراض ہوگی تو اسے خوش کرنا بہت آسان ہے۔ کھانا کھاتے ہوئے تنزیل اسے اپنی نگاہوں کے حصار میں لیے یہی سوچ رہا تھا۔ تنزیل کو اس کی تعریف کرتے اور مثال کو یوں جھیم کر مسکراتے ہوئے دیکھ کر شمائلہ کا دل جل بھن کر خاکستر ہو گیا۔ اسے بھی اب احساس ہونے لگے تھا کہ آہستہ آہستہ مثال تنزیل کے دل میں جگہ بنانے لگی ہے۔ اب اسے اپنا ڈر ستانے لگا تھا کہ کہیں وہ اس کا پتہ نہ صاف کر دے۔ اس لیے ایک دن اس نے بھی تنزیل کے لیے کھانا بنانے کا سوچا اور کچن میں چل گئے۔ مثال اسے کچن میں دیکھ کر پہلے حیران اور پھر خوش ہوئی تھی۔ یہ سن کر وہ تنزیل کے لیے کھانا بنانا سیکھنا چاہتی ہے۔ تو مجھے کھانا بنانا سکھاؤ گی نا مثال؟ شمائلہ نے پوچھا۔ ہاں ضرور، کیوں نہیں؟ مثال اسے کھانا بنانا سکھانے لگی۔ کچن کی کھڑکی کے پاس کھڑی آسفا اندر کا سارا منظر دیکھ رہی تھی۔ مثال شمائلہ کے ساتھ مغز ماری کر رہی تھی اور مصطفیٰ گرمی گرمی کا ناپ رہی تھی۔ اوف کتنی گرمی ہے یار کچن میں، میرا تو دم گھٹنے لگا۔ پلیز اسے دیکھ لینا، میرا یہاں تو سانس بند ہے اور میں تو جا رہی ہوں۔ یہ کہتی شمائلہ کچن سے ہی نکل گئی۔ باقی کا سارا کام مثال کو ہی سنبھالنا پڑا تھا۔ کھانا کھاتے ہوئے جب تنزیل نے پھر سے کھانے کی تعریف کی تو شمائلہ خوش ہو کر جلدی سے بول پڑی، آج کا کھانا میں نے بنایا۔ ریئلی؟ تنزیل حیران ہوا تھا۔ اس سے پہلے کہ شمائلہ جواب دیتی آسفا بول پڑی، ہاں بس فوٹو سیشن کے لیے گئی تھی کچن میں۔ تمہارا تو دم گھٹ رہا تھا نا، کیوں صحیح کہا نا میں نے؟ یہ سارا کچھ میری مثال نے بنایا، تم تو کچن سے گرمی کا بہانہ بنا کر نکل گئی تھی۔ یہ سن کر تنزیل ہنسا تھا۔ میں بھی کہوں یہ آج سورج کہاں سے نکلا جو شمائلہ میڈم اتنا اچھا کھانا بنانے لگی۔ شمائلہ کو اس وقت سامنے بیٹھی آسفا سخت زہر لگ رہی تھی اور اسے اس وقت اس عورت سے شدید نفرت محسوس ہو رہی تھی جو اس کی انسلٹ کا کوئی موقع ہاتھ سے جانے نہیں دیتی تھی، اور تو اور وہ تنزیل کے سامنے مثال کی تعریفیں کر کر کے اس کے دل میں اس کے لیے جگہ بنا رہی تھی۔ اب سچ میں شمائلہ کو وہ عورت اپنے لیے سب سے بڑا خطرہ لگنے لگی تھی۔ اب اسے اپنے راستے سے ہٹانے کا وقت آ چکا تھا، اور یہی مشورہ وسیع نے اسے دیا تھا کہ جتنا جلدی ہو سکے اس بڑھیا کو راستے سے ہٹا دو، یہی تمہارے لیے بہتر ہے۔ آج مثال آسفا کے بہت اصرار پر تیار ہوئی تھی، اور جب تنزیل آفس سے تھکا ہارا گھر میں داخل ہوا تو سب سے پہلی نگاہ مثال پر ہی پڑی تھی جس نے اس کے لیے دروازہ کھولا تھا۔ بلیک شلوار قمیض میں ملبوس اور بلیک ہی دوپٹہ جو نماز کی طرز پر اڑا ہوا تھا، چہرے سے پانی کے قطرے ٹپک رہے تھے، شاید ابھی نماز کے لیے وضو کر کے آئی تھی۔ تنزیل کی نگاہ جب اس پر پڑی تو اپنی پلکیں چپکانا ہی بھول گیا۔ السلام علیکم، مثال نے سلام میں پہل کی جس پر وہ جلدی سے ہوش میں آیا تھا۔ وعلیکم السلام، ماما کہاں ہے؟ تنزیل اپنی نظریں چراتا خجل سا ہو گیا تھا۔ وہ نماز پڑھ رہی ہیں، مثال نے آہستگی سے جواب دیا۔ اچھا۔ مثال دروازہ بند کر کے اپنے کمرے کی طرف جانے لگی تو تنزیل نے اسے پکارا۔ سنو۔ جی؟ مثال پلٹی۔ آج تم بہت اچھی لگ رہی ہو۔ تنزیل کے منہ سے بڑی مشکل سے یہ الفاظ ادا ہوئے تھے جو مثال کو حیرت میں ڈال گئے تھے۔ جی؟ مثال کا منہ حیرت سے کھلا تھا۔ جی۔ تنزیل مسکراتا ہوا اپنے کمرے میں چلا گیا۔ کیا انہوں نے ابھی میری تعریف کی تھی؟ مثال ابھی تک بے یقین سی کھڑی تھی۔ تنزیل کی تعریف کرنے پر مثال جھیم کر مسکرائی تھی۔ اسے بہت خوشی ہوئی تھی۔ وہ مسکراتی ہوئی اپنے کمرے میں چلی گئی۔ پیچھے کچن کے دروازے پر کھڑی شمائلہ نے یہ سب سن لیا تھا اور اس کے سینے میں آگ جل اٹھی تھی۔ یہ سب اس بڑھیا کا کیا دھرا ہے، جب بھی تنزیل اس کے پاس بیٹھتا ہے مثال نامہ لے کر بیٹھ جاتی ہے۔ آخر کسی نہ کسی دن تو اثر ہونا ہی تھا، اور ہو گیا۔ تنزیل اس اولڈ فیشن مثال کی طرف راغب ہونے والا تھا۔ آخر اس ملانی میں خوبصورتی کے سوا اور رکھا ہی کیا ہے جو تنزیل اس کی طرف راغب ہونے لگا ہے؟ فیشن کی الف بے تک نہیں خبر اس کو۔ ہر وقت ہاتھ میں تصویر اور 10 گز کی چادر خود پر لپیٹ کر چڑھائے درویشیوں کی طرح ادھر ادھر ذکر کرتی گھوم پھر رہی ہوتی ہے۔ اب یہ مقابلہ کرے گی میرا؟ شمائلہ سے دکھا۔ شمائلہ کی زبان زہر اگل رہی تھی۔ مجھے کچھ کرنا ہی ہوگا اس سے پہلے کہ پانی سر سے گزر جائے۔ میں اس ملانی کو اپنا شوہر تنزیل سے چھینے نہیں دوں گی۔ شمائلہ نے وسیع کو کال کی اور اسے آج والا واقعہ بھی سنا ڈالا۔ دیکھا، میں نے کہا تھا نا کہ وہ بڈھی بہت چالاک ہے۔ آہستہ آہستہ وہ تنزیل کو اپنی بھانجی کے قریب کر لے گی اور پھر تمہارا پتہ صاف ہو جائے گا۔ تو پھر مجھے ایسا کیا کرنا ہوگا جس کی وجہ سے تنزیل ہمیشہ ہمیشہ کے لیے میرا ہی رہے گا؟ تمہیں اگر تنزیل کو پانا ہے تو پھر تمہیں اس بڈھی سے پہلے چھٹکارا پانا ہوگا۔ وہی ہے اس سارے فساد کی اصل جڑ۔ نہ رہے گا بانس، نہ بجے گی بانسری۔ مطلب یہ کہ تمہیں اس بڑھیا کا مرڈر کرنا ہوگا۔ وسیع کس قدر آسانی اور شفافیت سے بولا۔ کیا کہا؟ مرڈر؟ شمائلہ اٹک اٹک کر بولی۔ ہاں، یہی ایک راستہ ہے۔ اگر تم چاہتی ہو کہ تنزیل ہمیشہ تمہارا ہو کر رہے تو تمہیں اس بڑھیا کو جان سے مارنا ہوگا، کیونکہ ایک وہی ہے جس کی وجہ سے تنزیل اس لڑکی کی طرف راغب ہو رہا ہے۔ شمائلہ سوچ میں پڑ گئی تھی۔ اوکے، میں تنزیل کے لیے کچھ بھی کرنے کو تیار ہوں۔ یہ ہوئی نا بات؟
پھر جلدی جلدی ہو سکے اس بڑھیا کو ختم کر ڈالو، پھر ہم دونوں مل کر اس ملانی ٹائپ لڑکی کو بھی دیکھ لیں گے۔ وسیع کمینگی سے ہٹا۔ اوکے ٹھیک ہے وسیع، میں تمہیں بہت جلد اپنے جواب سے آگاہ کرتی ہوں۔ یہ کہہ کر شمائلہ نے کال ڈسکنیکٹ کر دی۔ اب وہ سوچ رہی تھی کہ کیا وہ اسے سچ میں آصفہ کو مار ڈالنا چاہیے۔ دل تو اس قتل پر آمادہ نہیں تھا، لیکن معاملہ تنزیل کا تھا جس سے اسے بے انتہا محبت تھی۔ وہ تنزیل کو کھونے سے ڈرتی تھی کیونکہ وہ اس سے بے تحاشا محبت کرتی تھی اور وہ اسے کسی اور کے ساتھ شیئر نہیں کر سکتی تھی۔ اس لیے بہت سوچنے کے بعد وہ خود کو اس قتل کے لیے تیار کر چکی تھی۔ مثال کچن میں کھڑی کھانا بنا رہی تھی جب ایک ملازم نے اسے لیٹر اور ساتھ میں چابیاں دیتے ہوئے بتایا کہ باہر کوئی تنویر صاحب آئے تھے، وہ آپ کو یہ دے کر گئے ہیں۔ مثال نے وہیں کھڑے کھڑے لفافہ چاک کیا تو اس میں ایک لیٹر تھا۔ مثال نے لیٹر کھولا اور پڑھنے لگی۔ یہ تنویر نے اس کے لیے لکھا تھا۔ السلام علیکم مثال، کیسی ہو؟ امید ہے کہ تم تنزیل کے ساتھ اپنی اس نئی زندگی سے بہت خوش ہوگی، اور میں ہمیشہ یہی چاہوں گی کہ تم ہمیشہ یوں ہی خوش رہو۔ ہم آج رات کی فلائٹ سے دبئی جا رہے ہیں۔ اس لیٹر کے ساتھ میں نے تمہاری امی کے گھر کی چابیاں بھی بھجوائی ہیں۔ وہ گھر اب تمہارا ہے، تم اس کی مالک ہو۔ تم جو چاہے اب اس گھر کے ساتھ کرو، یہ تم پر ڈپینڈ کرتا ہے۔ اور مثال جاتے جاتے میں تمہیں کچھ ایڈوائس دینا چاہتا ہوں۔ تم بہت اچھی ہو مثال، لیکن اس سے زیادہ بے وقوف بھی ہو تم۔ یہ پڑھ کر مثال نے اپنے آئی بروز کھیڑے۔ بے وقوف کس کو بولا؟ یہ تنویر بھائی بھی نا۔ تمہیں اچھے برے انسان کی کوئی پرکھ نہیں ہے مثال، تم خود بہت اچھی ہو اس لیے ہر کسی کو اچھا سمجھتی ہو، لیکن دنیا ایسی نہیں ہے مثال، اس لیے کہہ رہا ہوں کہ اپنے آس پاس کے لوگوں سے چوکنا رہو، جو کہ ہر کوئی تمہارا دوست نہیں ہو سکتا، کیونکہ جہاں 10 لوگ آپ کو پسند کرتے ہیں وہیں 2-4 نفرت بھی کریں گے، اور یہی دنیا کا اصول ہے۔ ہم ہر کسی کی کہانی میں اچھے نہیں ہو سکتے۔ مجھے تمہاری فکر رہتی ہے۔ تم جب سے یہاں سے گئی ہو میں تمہارے لیے بہت پریشان ہوں کہ نہ جانے تمہارے ساتھ وہاں پر کیا ہو رہا ہوگا۔ میری خدا سے دعا ہے کہ تم ہمیشہ خوش رہو، شاد و آباد رہو۔ اگر کبھی میری ضرورت پڑے یا پھر کوئی مشکل آن پڑے تو میں نے اس لیٹر میں اپنا فون نمبر لکھ دیا ہے، مجھے فوراً سے پہلے کال کر دینا، میں دنیا کے کسی بھی کونے میں چلا جاؤں، تمہاری ایک پکار پر میں تمہارے لیے بھاگا آؤں گا۔ اپنا خیال رکھنا، فقط تمہارا تنویر بھائی۔ مثال سوچ میں پڑ گئی تھی۔ نیچے تنویر کا فون نمبر لکھا تھا۔ مجھے اب ان کی ضرورت نہیں ہے، میں یہاں پر بہت خوش ہوں۔ اس سے پہلے کہ لیٹر تنزیل تک پہنچے وہ کچھ غلط سمجھ بیٹھے، مجھے اسے جلا دینا چاہیے۔ یہی سوچ کر مثال نے وہ لیٹر جلتے ہوئے چولہے میں جھونک دیا۔ آن کی آن میں وہ لیٹر جل کر راکھ ہو گیا، لیکن وہ بے وقوف نہیں جانتی تھی کہ بہت جلد اسے اس نمبر کی بہت ضرورت پڑنے والی تھی۔ مریسا آج نقوی ہاؤس آئی تھی حدیقہ اور شاہ زین سے ملنے۔ تھوڑی دیر بیٹھنے کے بعد وہ جانے کے لیے تیار ہوئی تو رمیا نے کہا، تھوڑی دیر بیٹھ جاتی، کھانا بس تیار ہو چکا ہے، تب تک آذر شاہ زین کو اسکول سے لے آئے گا اور پھر سرمد اور مقصود صاحب بھی آ جائیں گے، پھر ہم سب مل کر کھانا کھاتے۔ ارے نہیں رمیا، پھر کبھی صحیح۔ اسی وقت آذر شاہ زین کا ہاتھ پکڑے گھر میں داخل ہوا۔ یہ مریسا کی بات سن چکا تھا۔ آنٹی ماما بالکل ٹھیک کہہ رہی ہیں، آپ کھانا کھا کر جائیں گی۔ آذر مریسا کے پیچھے آ کھڑا ہوا اور دونوں باہیں ان کے گلے میں ڈال کر راج سے بولا، اب تو آپ اس گھر کی دوہری ساس صاحبہ، اتنا تو حق بنتا ہے نا آپ کا۔ کیوں بھابھی؟ آذر نے حدیقہ سے پوچھا جو شاہ زین سے اسکول بیگ لے رہی تھی۔ ہاں ماما، آذر بالکل ٹھیک کہہ رہا ہے، آپ کا کھانا ہمارے ساتھ کھانا چاہیے۔ مریسا آذر کا گال پیار سے تھپ تھپاتے ہوئے بولی، ٹھیک ہے بیٹا، اب تم لوگ اتنا اصرار کر رہے ہو تو جیسے تم لوگ کہو۔ یہ ہوئی نا اچھی ساسوں والی بات، میں بہت خوش قسمت ہوں جو مجھے آپ جیسی پیاری سی ساس صاحبہ ملی۔ آذر جمپ لگا کر صوفے پر ان کے ساتھ ہی بیٹھ گیا۔ تبھی سرمد اور مقصود نقوی ایک ساتھ گھر میں داخل ہوئے۔ السلام علیکم، ان دونوں نے ایک ساتھ سلام کیا۔ وعلیکم السلام، کیسی ہیں آنٹی آپ؟ اللہ کا شکر ہے بیٹا، تم ٹھیک ہو؟ جی الحمدللہ۔ سرمد مریسا کے پاس آئے اور سر جھکا کر ان سے پیار وصول کیا۔ سرمد بھی ان کے پاس ہی بیٹھ گیا تھا۔ مقصود نقوی بھی وہیں پر آجمان ہوا گیا۔ اب وہ مریسا سے حال احوال پوچھ رہے تھے۔ اسماعیل کیسا ہے؟ وہ بالکل ٹھیک ہے، بس آفس میں بزی رہتے ہیں ہر وقت۔ اور میرم بیٹی؟ وہ بھی بالکل ٹھیک ہے، تو اسے آپ بھی اپنے ساتھ لے آتی نا، بچی گھوم پھر لیتی۔ آذر نے باپ کو محبت سے دیکھا جس نے اس کے دل کی بات کہہ دی تھی۔ ہاں آنٹی پاپا بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں، میری کو بھی ساتھ لے آتی نا آپ، پھر کبھی انشاءاللہ۔ تبھی ملازمہ نے آ کر بتایا کہ کھانا لگ چکا ہے۔ وہ سب اٹھ کھڑے ہوئے، سب کھانے کی میز پر بیٹھے خاموشی سے کھانا کھا رہے تھے۔ حدیقہ شاہ زین کو کھانا کھلا رہی تھی۔ شاہ زین کو دیکھتے ہوئے مریسا نے پوچھا، زین کیسا ہے پڑھائی میں؟ پڑھتا بھی ہے کہ نہیں؟ ماما پڑھتا تو ہے لیکن کچھ دنوں سے بہت چڑچڑا ہو گیا ہے، بات پر ضد کرنے لگتا ہے، کہتا ہے اسکول نہیں جانا، مجھے تنگ بھی کرتا ہے۔ کل بھی مجھ سے ضد کر رہا تھا کہ اسکول نہیں جانا تو میں نے بھی غصے میں آ کر تھپڑ جڑ دیا اسے۔ سرمد نے سر اٹھا کر حدیقہ کو دیکھا۔ رمیا یہ سن کر اسے سمجھانے لگی، بیٹا بچوں کو مار سے نہیں بلکہ پیار سے سمجھاتے، اور شاہ زین کا تو مار ہی نہیں، یہ ہم سب کے جگر کا ٹکڑا ہے،
मरीसा ये सुनकर मुस्कुरा दी। इन्हें इत्मीनान था कि इनकी बेटी से यहाँ सब मोहब्बत करने वाले लोग रहते हैं। अब दूसरी बेटी को यहाँ देने में इन्हें कोई भी हिचकिचाहट नहीं थी। इन्हें यकीन था कि जिस तरह हदीका से ये सब प्यार करते इसी तरह मीरम से भी ये सब इतना ही प्यार करेंगे। लायर होने की वजह से सरमद की ज़िंदगी बहुत मसरूफ़ गुजरती। हर वक्त मुख्तलिफ केसेस हैंडल करता और सारी सारी रात केसेस की फ़ाइलों में सर दिए रहता। इस वजह से वह अपनी बीवी और बेटे को भी वक्त नहीं दे पा रहा था, जिसकी वजह से हदीका चिड़चिड़ी सी हो रही थी, क्योंकि शाज़ैन उसे तंग करता था और गुस्से में आकर वो शाज़ैन को मारती। आज बिलाखिर उसने सरमद से शिकवा कर ही दिया। ये आपको हो क्या गया है सरमद? क्यों, क्या हुआ है? सरमद जो किसी केस की फ़ाइल को रीड करने में गर्क था, हदीका के कहने पर वो सर उठाकर उसे सवालिया नज़रों से देखने लगा। आपने अब घर को भी अपना ऑफिस बना लिया है। हदीका सामने टेबल पर बिखरी फाइलों के ढेर को देखते हुए बोली। आप हमें वक्त ही नहीं देते। शाज़ैन को आपकी तवज्जो और मोहब्बत की ज़रूरत है। वो बिगड़ रहा है। कल भी हाजी उसे घुमाने ले गया था। माना कि काम बहुत ज़रूरी है, लेकिन आपको घर पर और घर वालों पर भी तवज्जो देनी चाहिए, जो आपकी तवज्जो और मोहब्बत के हमेशा मुंतज़िर रहते हैं। मुझे तो वो आखिरी दिन भी अब याद नहीं आ रहा जब आप मुझे घुमाने बाहर ले गए थे। आप मेरा नहीं सही कम अज़ कम शाज़ैन का ही सोचते हैं। दूसरे बच्चों को अपने माँ बाप के साथ बाहर घूमते देखकर वो एहसास महरूमी का शिकार हो रहे हैं। प्लीज़ अगर कभी इन कामों से फुर्सत मिले तो अपने बच्चे पर भी तवज्जो दें। प्लीज़ सरमद, आप उसे मेरी रिक्वेस्ट ही समझ लें। सरमद को एहसास हुआ कि वो शायद अपने ऑफिस के मामलात में इतना ही बिजी हो गया था कि वो अपनी बीवी और बच्चे को ही वक्त देना भूल गया। सरमद बाय फाइल बंद करता उठ खड़ा हुआ आहिस्ते से चलता हुआ हदीका के पास आया और इसके दोनों हाथों को अपने हाथों में लेते हुए प्यार से बोला, आई एम रियली सॉरी यार, तुम सही कह रही हो। मैंने सच में खुद को इतना बिजी कर लिया कि मैं अपनी बीवी और बेटे का ख्याल तक नहीं आया। आई एम रियली सॉरी। मैं बहुत बुरा शौहर और बाप हूँ, है ना? ऐसा तो ना कहें, आप बुरे नहीं हैं। सरमद के खुद को बुरा कहने पर हदीका ने जल्दी से इसे टोक दिया था। सरमद मुस्कुराया और झुककर इसकी पेशानी चूम ली। न जाने तुम मेरी किस नेकी का सिला हो हदीका। मैं अपने रब का बहुत शुक्रगुजार हूँ जिसने मुझे तुम जैसी शरीके हयात अता की। सरमद उसे खुद से लगाते बोला, आई एम रियली सॉरी यार, मुझे माफ़ कर दो, मैं तुम्हारे हकूक़ भी नहीं अता कर सका। सही कहा तुमने। न जाने आखिरी बार मैंने तुम्हें कब बाहर लेकर गया था। अच्छा ना, बस कर दे, बार बार माफ़ी क्यों मांग रहे हैं? मैं जानती हूँ कि आपकी जॉब ही ऐसी है। सरमद को अपनी इस प्यारी सी बीवी पर ढेरों प्यार आया, जो इससे इसके रवैये की वजह से कभी कोई शिकवा शिकायत नहीं करती थी। उसने और वो एक बार फिर से इसकी पेशानी पर लब रखते हुए बोला, तुम दोनों जल्दी से तैयार हो जाओ, आज हम तीनों साथ चलेंगे बाहर घूमने। अभी? हाँ अभी। लेकिन आपका काम? काम को मारो गोली, ये बाद में हो जाएगा। तुम बस जल्दी से रेडी हो जाओ और शाज़ैन को भी रेडी करो, हमें भी बाहर चलते हैं। आप तैयार नहीं होंगे? नहीं, मैं ठीक हूँ। अच्छा ठीक है, आप जब तक जाकर अपना काम करें तब तक हम भी तैयार होके आते हैं। ओके। हदीका मुस्कुराती हुई कमरे से निकल गई। पीछे खड़े सरमद ने गहरी सांस ली। इसे एहसास हुआ था कि सच में वाकई अपनी बीवी और बच्चे के साथ बिल्कुल अच्छा नहीं कर रहा था। उसे शर्मिंदगी थी और उस शर्मिंदगी को मिटाने के लिए उसने सोचा कि वह उन दोनों को घुमाने बाहर ले जाएगा। यही सोचते वो टेबल के पास आया और फिर से अपना अधूरा काम मुकम्मल करने लगा। थोड़ी देर बाद शाज़ैन और हदीका तैयार होकर आए। सरमद ने आज बहुत दिनों बाद शाज़ैन को यूँ खुश देखा था। उसने झुककर शाज़ैन को उठा दिया। चले? सरमद पास खड़ी हदीका को प्यार भरी निगाहों से देखते बोला। जी। हदीका सरमद का बाजू पकड़े उसके साथ ही कमरे से बाहर निकल आई थी। इन तीनों को बिल्कुल तैयार कहीं जाते देखकर लाउंज में बैठा टीवी देखता आज़र बोल पड़ा। आप लोग कहीं जा रहे हैं? जवाब शहजान ने दिया था। चाचू, हम पापा के साथ घूमने जा रहे हैं। यार भैया भाभी कुछ मुझ गरीब का भी हाल कर दें। अब कब तक सिंगल रहूँगा? मेरी उम्र में तो आप पापा बन गए थे, लेकिन मैं अभी तक कवारा फिर रहा हूँ। कुछ तो रहम करें यार। आज़िर की दहाई पर हदीका और किचन में खड़ी रमिया हंसती। सरमद इसके पास आता इसके बालों में उंगलियां डाल के इसके बाल उलझाते बोला, अब तुम्हारा कुछ करना ही पड़ेगा। थैंक यू सो मच भैया, आई लव यू सो मच। आज़िर सरमद से लिपट गया। आप बहुत अच्छे हैं भैया। हदीका के घूरने पर वो जल्दी से बोला, और भाभी भी बहुत ज़्यादा अच्छी हैं। आप दोनों की जोड़ी माशाल्लाह से बहुत प्यारी है। आप दोनों को यूँ देखकर मुझे बहुत खुशी होती है। मैं भी आप लोगों की तरह अपनी लाइफ गुजारना चाहता हूँ, मीरम के साथ एक हैप्पी फैमिली। आमीन, इंशाल्लाह ज़रूर। हदीका ने इसके प्यार से सर पर हाथ फेरा। चलो छोटू, अब तुम भी प्यार करो अपने चाचू को। हाजिर ने शाज़ैन से कहा, जिस पर शाज़ैन इसके गाल पर किस करते बोला, चाचू आप भी चले ना। नहीं बेटा, ये आप लोगों की अपनी आउटिंग है, मैं कबाब में हड्डी नहीं बनना चाहता। वो अपने भैया भाभी को देखकर एक आंख विंक करते शरारत से बोला, बहुत जल्द हमारी भी फैमिली होगी। अच्छा भैया आजी, अब जाने भी दो इनको, तुमने तो इन्हें रोक ही दिया है। किचन में खड़ी रमिया ने इसे डांटा। जा बच्चों, तुम लोगों को देर हो रही है। जी मामा। इन्हें अल्लाह हाफिज़ कहते निकल गए। पीछे नहीं सोचता आज़र मुस्कुराया।
اس کے بھائی اور بھابھی ہمیشہ سے اس کے لیے ایک رول ماڈل رہے تھے۔ وہ ان دونوں کی اپنی لائف جینا چاہتا تھا کیونکہ وہ دونوں ایک دوسرے سے بہت زیادہ پیار کرتے اور ایک دوسرے کا بہت زیادہ خیال رکھتے تھے۔ وہ بھی میرم کے ساتھ ایسی ہی ہیپی لائف جینے کا خواہش مند تھا۔ لیکن بعض اوقات انسان بہت کچھ پلان کر بیٹھتا ہے جو بھی خدا نے اس کی قسمت میں لکھا نہیں ہوتا۔ ملتا وہی ہے جو اللہ تعالیٰ نے ان کی قسمت میں ان کی تقدیر میں لکھا ہوتا ہے۔ اسی ہمیشہ اپنے رب پر بھروسہ رکھو کیونکہ اللہ وہ نہیں دیتا جو ہمیں اچھا لگتا ہے، بلکہ اللہ تعالیٰ وہ دیتا ہے جو ہمارے لیے اچھا ہو۔ یہ انسان ہی ہے جو رب کی مصلحتوں سے بے خبری شکوے شکایات لگا کر بیٹھ جاتا ہے کہ اس کے رب نے اسے عطا کیوں نہیں کیا جو اسے پسند تھا۔